बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भली कार चवां पई तव्हां सभिनी खे तव्हांजे पंहिंजो प्रोग्राम पाकिस्तान टाइम ऐं मां तव्हांजी पंहिंजी होस्ट बाख पीरज़ादा। ऐं उमेदु आहे त ख़ुशि हूंदव, ठीकु ठाकु हूंदव, ख़ैरो आफ़ियत सां हूंदव, पंहिंजनि प्यारनि सां, मिटनि माइटनि सां, ॿारनि बचनि सां असांजो प्रोग्राम ॾिसंदा रहंदव ऐं इंजॉय कंदा हूंदव हर हफ़्ते जीअं। ऐं आचर जो 2 खां 4 लाइव हूंदा आहियूं असां तव्हां सां गॾु। ऐं तव्हांजी जेका भरपूर असां सां गॾु कोऑर्डिनेशन हूंदी आहे लाइव कॉल्स जी, उनखे असां ॾाढो इंजॉय कंदा आहियूं। सो उमेदु आहे त हिन दफ़े बि तव्हां लाइव कॉल्स कंदा ऐं असां सां गॾु पंहिंजूं ॻाल्हियूं शेयर कंदा ऐं पंहिंजे पाण खे जी मौजूदगीअ जो अहसासु ॾियारींदा। नाज़रीन, चइबो आहे त जी आहे जी ख़ुशि त जहान ख़ुशि। ईअं ई असांजे जेको अॼुकल्ह सियारो कराची में हली रहियो आहे, अॼुकल्ह जी मौसम, सो इन में ॾाढियूं बीमारियूं पियूं हलनि। कुझु माण्हू कराची में न पर पूरे पाकिस्तान में, मुंहिंजे डायरेक्टर ॾिस मूंखे हिते दड़को ॾिनो आहे, बिल्कुलु सही ॾिनो अथऊं, छो त असांजो प्रोग्राम जेको आहे असां सॼे पाकिस्तान जी हर कुंड जे हर वेठल माण्हूअ खे असां पंहिंजो घर जो भाती सम्झंदा आहियूं। ऐं जेको असांजो फॉर्मेट आहे त हर सूबे जी ॿोलीअ सां गॾु असां तव्हांखे वेलकम कंदा आहियूं। सो इन करे इन ॿधीअ जो अहसासु ॾियारणु बि तमामु घणो ज़रूरी आहे त सॼो मुल्क पंहिंजो ऐं हर क़िस्म जो जेको आहे असांजो पंहिंजे पाण सां जेको टाइम स्पेंड कंदा आहियूं ऐं लाइव कॉल जे थ्रू, छो त असांखे हर कुंड मां पाकिस्तान जे हर शहर हर सूबे मां लाइव कॉल्स ईंदियूं आहिनि जेके तव्हांजी मोहबत जो इज़हार असां सां कंदियूं आहिनि। ऐं ईअं ई इन हवाले सां अॼु जो बि टॉपिक असांजो इहो ई आहे त सर्दियूं आहिनि ऐं विंटर्स आहिनि ऐं हिन मौसम जा जेके असरात आहिनि उहे छा आहिनि ऐं उन खां कीअं प्रिवेंट करणु घुरिजे, कीअं बचणु घुरिजे, कहिड़ियूं अहिड़ियूं ॻाल्हियूं आहिनि जेके असांखे पंहिंजी डेली रूटीन में इन करणु घुरिजनि, दाख़िल करणु घुरिजनि, ऐं अहिड़ा कहिड़ा खाधा पीता ऐं अहिड़ो कहिड़ी रूटीन आहे जंहिंखे अवॉइड करणु घुरिजे ऐं फिट रहणु घुरिजे हिन मौसम में। ऐं इन ई हवाले सां असां सां गॾु तमामु बहितरीनु ऐं माहिर पंहिंजी फील्ड में असांजा कंसल्टेंट जनरल फिज़िशियन असां सां गॾु डॉक्टर साहब मौजूदु आहिनि। ऐं डॉक्टर जो तारुफ़ बि असां तव्हां सां कराईंदासीं वक़्तु रहंदे, पर हींअर टाइम थियो आहे KPK जो। सो हलूं था। ऐं प्यारी मिठड़ी ॿोली आहे KPK जी ऐं पछतो ॿोली ॻाल्हाईंदियूं आहिनि ऐं ओड़ी सुहिणी असां सां गॾु असांजी होस्ट आहे। पुठे हफ़्ते असां सां कोन हुई पर हिन हफ़्ते असां सां गॾु मौजूदु आहे। सो नाज़रीन, हलूं था KPK ॾे। ओवर टू खदीजा। थैंक यू सो मच बाख। मैं भी आपको लास्ट वीक बहुत मिस करती रही। इस वीक मैं अपने ऑडियंस के साथ फिर से हूँ और मुझे उम्मीद है कि उन्होंने मुझे बहुत मिस किया होगा। अस्सलाम वालेकुम, पखैर रागले पाकिस्तान। तो तासो होस्ट डॉक्टर खतीजा शेख तासो सराप वल्दा पाकिस्तान टाइम्स के पाकिस्तान नेशनल चैनल माने तासो दी पारा वल्दा हाजिर आई हम। उम्मीद कोम चे तासो वाड़ो अकबल छातना हफ्ते ब ढेर श देर कड़े भी मौसम को ढेर चेंज कीजिए लगे दई और मुझ हाँ मौसम तब्दीली के असरात के राजी लगे आयु। लेकिन हाई वारी मुझ तासो दिपारा चरंग हर वारी यो डिफरेंट शायन अकबल प्रोग्राम कराड़ू ओसू और अगा बाने खबर का ओसू हाई वारी मुझ ओवरऑल पाकिस्तान के गोरू लगे आयु ची चूने डिफरेंट किस्म सीजनल चेंजेस राजी लगे दई। यख मौसम हदे कल चेरे बल शार के गर्मी दा, कल चेरे शार के यखन हदे चेरे मौसम बर्फ वाल दे, चेरे बिल्कुल सिर्फ सादा हवा न चली चले गया दी। उम्मीद कोम चे तासो अकबल पूरा वीक ढेर शतेर कड़े भी, लेकिन मकसदी पारा तासो दी पारा यो मुझ ढेर शा गेस्ट इनवाइट करा दी ची तासो मकसदी पारा चूने प्रिकॉशंस चूने एहतियात कवन ज़रूरत दे दी यखानो हगा दी तासो तो वाड़ तो मुझ दरवाशो और हाई दी पारा मुझ यो अकबल शो के जनरल फिजिशियन इनवाइट करा दी ची तासो दी हगा दी वाड़ एहतियात दरवाशई कम किस्म ट्रीटमेंट तासो कवन ज़रूरत दे चरंग बतासो यख चबा अकबल जान प्रोटेक्ट कवई चरंग बतासो अकबल चुक्कम हाँ अगर सम फ्लू वगैरह चरंग दी माँ हाँ सवै दे दूने सिवियर किस्म कफ हदई फ्लू हदई, लेकिन अगर चरंग मुझ ख्याल चाहिए दूँ तो डॉक्टर ज़रूर यम लेकिन के दाई डॉक्टरों को बीमारी दाई सी खुतासों को आम खा लगी खुतासों को ज़रूर बीमारी चाहिए लगी आई, लेकिन उम्मीद को चे अल्लाह दी तासो तो वाड़ता आफियत से चाहिए दी। अगर डॉक्टर से मुझे ज़रूर खबर कहूँ तासो कॉल्स भी लाजमी अखलो और तासो बनन कॉल्स मुझता ढेर कवी चिचरंग हमेशा KPK जो भी नंबर 1 माने भी कॉल्स दी पारा नन बदी तासो हर सवाल पर मुझे जवाब दर कहूँ रिलेटेड टू मेडिसन्स रिलेटेड टू प्रिकॉशंस, लेकिन हाई चा अवल ची मुझे अकबल डॉक्टर तक खबर कवन शुरू को कम जो दूने माहिर दे अकबल फील्ड
فیلڈ کے حق چاول بموجو اقبل بل صوبے خواتا کما جو ڈھیرا خواجہ زبادہ بلوچستان خواتا اور زبر ریکویسٹ کو زملتا چتا ہوتا دی انٹروڈکشن اول در کی بات کے مش مخت خبر کا جی زمل. تھینک یو خدیجہ کی بھی طبیعت کافی خراب لگ رہی ہے. وش یو بیسٹ لک اینڈ گیٹ ویل سون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. گل چارو کا مشورہ وشات کنی ہوتی پروگرام پاکستان ٹائم علم اما ہر ہفتہ یکشنبے اما شمع دیما کھایا ہوتی پروگرام آگوں پاکستان ٹائم شمائدہ واتوں علم گما گوم بھوت کنے ہوتی فون کال ذریعے ہمیں فون نمبر مدام ہمیں اسکرین انسرا چل لگائیں شمع بارزورک پما سکا ضروری ہیں ہمیں دل بڈیا پاؤ ہمیں پروگرام مقبولیت پاؤ شما ہمیں پروگرام بار بزور ہے ہم مشورہ وشات کنا ہوتی پروگرام ہے پدا اما ہمیں سر حالارہ زرتا پدا تگم پرچہ کہ موسم اللہ تعالیٰ ایک نعمت ہے. ہر موسم چارے موسم کدی سردیں کدی گرمیں کدی اما زمستانے اما نو زمستانے دورے تہاں آیا ای وتی وت اڑ جنجالا گو آتا بڑے بیماران تا کلا گو ای وڑی چیز گوما پیدا کے بلے ای موسم منگشی اللہ انچیں ٹوئے نعمتاں پرچہ کہ اما وتی زندگی ہماوڑ کاربند کنا ہماوڑ دیما روان پر امید ابام پر جوش ابام ہما طور طریقے گوازے نگا گو اما دیما روگا پما سکا کاربند گرم بھی اما گرمی ہے چیزاں پٹم پوتا ہمیں بڑے چیز انوینٹ کنا سرد بھی اما سردی ہے طور طریقے نسرا ہوتی زندگی گوازینے کے سبب جوڑ کنا ہمیں زندگی ہیں ہمیں وڑ لگی ہیں ہمیں وڑ مال لائے نگایا منی خیال گشی زبردست ہیں اللہ تعالیٰ تحفہ پما منشر انجوائے کنا گا گو لوٹ وطرنچ کو خیال پہ کنا واتو خیال پہ کنا بلے ہمیں کرا اللہ تعالیٰ ہمیں کرا انچے فیلڈ داتا انچے مردوں مانگ کیا وانا گزانگے بابتا انچو دیما روان ڈنی ملکا روانا 21 ڈگری کارا منی خیال آئیں گو اما ضرور کنسلٹ پہ کنا ہوتی طبیعت حوالے پرچہ کہ پاکستان شوئے پاکستان درے ملک صوبے اما گوتا لوڈ رہا وگایا تو من لوٹیں کہ اما مردم ڈاکٹر شت نہ کنگائیں ڈاکٹر کے رست نہ کنگائیں تو اما یہ پروگرام کاران چوشیں پروگرام شمیں کر رہا کہ تاکہ شما اشن تبار بزورے اشرا پچارے اور اچھی فائدہ ضرورت کنے شما فائدہ بزورے پر شما پروگرام شما واسطہ مائدہ نشتگا منی خیال گوشی شما شیچے باز زورے اور موتی براوی علم کنا ایڈ کنا جواننگا بنو کاک نمیم ای السلام علیکم پاوتینا پروگرام ٹی اینو ننا پروگرام موسم نہ حوالے ٹے موسم اللہ تعالیٰ ننیتے سنے کل موسم آتے ٹی لیکن دا موسم نن کے مچے زیادہ پریشانی آتے انتے کہ دا یخنا موسم ننتے نے ننا جسم بھی امور ریئیکٹ کے تو داڑے نن ڈاکٹر سے سنن نم تو عید کنیں کے کنا خیال پائے نم اور تو عید کبو اور نم ببو اس سب امو کے بندگا ڈاکٹر اس کان رسیں کنیں گٹ افس او بریر بازی اخی ننا خزدارے ننا پشینے ننا لور لائیے ننا کوئٹیٹی برف باری کولوے بارکانے دبازی خجوبے تو ارکا کنے بننگٹیے کنے اورنگٹیے دا فائدہ بو نن ڈاکٹر صاحب تو عید کے نا بلو ڈاکٹرس نن تو سنے ننو میں داڑے ویلکم کے نا داسا ایتنا ایلو ہوسٹ پنجابی پاوا کے او تینا انٹروڈکشن ہی کرائے اڑان پد نن جواننگا ڈاکٹر تو عید کے نا تو اوور ٹو یو نایاب. تھینک یو زمل. جی ناظرین السلام علیکم. میں تہاڈی ہوسٹ میبل نایاب تو تسی اس وقت دیکھ رہے ہو پاکستان ٹائم کراچی اسٹوڈیو تو ناظرین جداں کہ تانوں پتہ ہے کہ تہاڈا اپنا پروگرام ਹੈਗਾ ਹੈ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੂੰ ਬੜਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ. ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ? ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕਾਲਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਪਣੇ ਹੋਣ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਦਿਲਾਉਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨੇ ਆ. ਤੇ ਇਸ ਵਕਤ ਵੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੀਨ 'ਤੇ ਸਾਡਾ ਨੰਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਾਲਸ ਕਰਨਾ. ਔਰ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਤਾਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਕਿ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ? ਔਰ ਉਮੀਦ ਕਰਨੀ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਖੈਰ و ਆਫੀਅਤ ਨਾਲ ਹੋਵੋਗੇ, ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਵੋਗੇ. ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਸਤ ਅਹਿਬਾਬ ਬੇਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਣਗੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹਫਤਾ ਵੀ ਖੈਰ و ਆਫੀਅਤ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਹੋਵੇਗਾ. ਅਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਮੌਜ਼ੂ ਦੱਸਦੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ. ਅੱਜ ਦਾ ਮੌਜ਼ੂ ਕਰੰਟ
ਅੱਜਕੱਲ ਜੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਹੀ ਅਸਾਂ ਨੇ ਰੱਖਿਆ। ਅੱਜ ਦਾ ਮੌਜੂ ਹੈ ਠੰਡ, ਤੇ ਠੰਡ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਠੰਡ ਦੇ ਅਸਰਾਤ, ਠੰਡ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਠੰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਅਸਰਾਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੁਝ ਮੰਨਫੀ, ਔਰ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦੀ ਕੀ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਅੱਜ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਤੋਂ। ਸਾਡਾ ਅੱਜ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਵੀ ਮਾਹਿਰ ਤਿਬ ਹੈ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਅਸਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸਕਣ। ਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਦੱਸਦੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਮੌਸਮ ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੌਸਮ ਇੱਕ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਦੀ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਅਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਿਹਮਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੇ ਇਨਸਾਨ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖ ਛੋੜੀ ਹੈ। ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮੌਸਮ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਖੁਦਾ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਮੌਸਮ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੇ ਖਿਜ਼ਾ ਹੋ ਗਈ, ਬਹਾਰ ਹੋ ਗਈ, ਗਰਮੀ ਹੋ ਗਈ, ਠੰਡ ਹੋ ਗਈ। ਇਹਨਾਂ ਸਭ ਦੇ ਆਪਣੇ ਲਹਿਦਾ ਰੰਗ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਸਭ ਦੇ ਲਹਿਦਾ ਇੱਕ ਮਾਹੌਲ ਹੈਗਾ, ਲਹਿਦਾ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਨਿਯਮਤਾਂ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਕਦੀ ਕਦੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਬਬ ਬਣਦੇ ਨੇ ਥੋੜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ। ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਤਿਆਤੀ ਤਦਾਬੀਰ ਅਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਆ, ਤੇ ਉਹ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਥੋੜਾ ਸੁਧਾਰਾਂਗੇ ਔਰ ਥੋੜੀਆਂ ਇਹਤਿਆਤੀ ਤਦਾਬੀਰ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵਕਤ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮਾਹਿਰ ਤਿਬ ਇਸ ਵਕਤ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਪੁੱਛਾਂਗੇ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਪਣੀ ਦੂਸਰੀ ਹੋਸਟ ਕੋਲ, ਬਾਗ ਸਾਹਿਬਾ ਕੋ, ਉਹ ਥੋੜੇ ਪੁੱਛਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਸਵਾਲਾਤ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਆਵਾਂਗੇ। चलो, थैंक यू सो मच नायाब जी। नाज़रीन, जीअं त तव्हां ॾिठो त ख़ूबसूरत असांजूं ॿोलियूं पाकिस्तान जूं, ऐं उन सां गॾोगॾु हिकिड़ी जेका मौसम जा साइड इफेक्ट्स हूंदा आहिनि उहे उन जे हवाले सां असांखे ॼाण मिलणु, असांजी पूरी कोशिशि हूंदी आहे त असां हर हफ़्ते जॾहिं प्रोग्राम खणी तव्हांजे अॻियां अचूं त उहो का इंफॉर्मेशन बेस्ड हुजे, उन जो को फ़ाइदो थिए। असां तव्हां ॾिसंदड़ जेके बि आहिनि असां सां, असांजे घर जा भाती आहिनि, ईअं असांजी पूरी कोशिशि हूंदी आहे त कंहिं न कंहिं तरीक़े सां उन्हनि खे को न को फ़ाइदो पहुचायूं त बहितर थी पवंदो। सो इन ई हवाले सां अॼु असां सां गॾु जेके आहिनि तमामु माहिर डॉक्टर आहिनि ऐं जनरल कंसल्टेंट फिज़िशियन आहिनि, जनरल फिज़िशियन आहिनि, ऐं उन्हनि सां डॉक्टर साहिब सां ॻाल्हाईंदासीं अॼुकल्ह जो मौसम ऐं इन जा जेके असरात आहिनि, साइड इफेक्ट्स आहिनि, ऐं वरी कहिड़ियूं अहिड़ियूं ॻाल्हियूं, कहिड़ी अहिड़ी खुराक आहे, कहिड़ी अहिड़ी रूटीन आहे जेका असांखे अडॉप्ट करणु घुरिजे, जंहिंजी वजह सां असां हेल्दी जेको आहे हिन मौसम खे सेहतमंदीअ सां गुज़ारे सघूं, पंहिंजनि ॿारनि सां गॾु ॿारनि खे बि जेको आहे सेहतमंद रखी सघूं। छो त अॼुकल्ह जी मौसम में जेको सभिनि खां वधीक अफेक्ट थिए थो उहो ॿारु आहे ऐं वरी बुज़ुर्ग आहे। जेको वॾी उमिरि जो जेको बि माण्हू असांजे घर आहे, असांजे घर जा भाती आहिनि, उहे वधीक अफेक्टिव आहिनि। सो डॉक्टर साहब तमामु बहितरीनु पर्सनैलिटी आहिनि ऐं वधीक उहे पंहिंजे हवाले सां पाण बि तव्हांखे ॿुधाईंदा पंहिंजी जर्नी जे हवाले सां, मेडिकल जर्नी जे हवाले सां। सो वेलकम कयूं था, भलीकार कयूं था दिलि जी गहराइनि सां डॉक्टर मुख्तियार भुट्टो साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच कुर्ब तव्हांजा, तव्हां आयो ऐं असां सां गॾु हिन प्रोग्राम में। असांजे नाज़रीन जे लाइ उमेदु आहे त सुठो हिकिड़ो अॼु जो प्रोग्राम इंफॉर्मेटिव रहंदो। तव्हां अॻु में पंहिंजे बारे में थोरो ॿुधायो, मां चाहींदसि असांजे नाज़रीन खे वधीक ख़बर पवे त असां सां गॾु जेके डॉक्टर साहब वेठा आहिनि उहे बेसिकली जनरल फिज़िशियन त आहिनि, पर माहिर तव्हां कहिड़ी फील्ड में आहियो? इट्स रियली प्लेजर टू बी हियर। सभ खां पहिरें त मां पाण परेशान आहियां त अॼु मूंसां पाकिस्तान जो चारई सूबा मूंसां गॾु आहिनि। बिल्कुलु। एंड हिकिड़ो तव्हां गुलदस्तो जेको आहे टेबल ते रखियो आहे, ऐं अॼु पूरो हिकिड़ो मुंहिंजे वतन जो, मुंहिंजे देश जो, मुंहिंजे मुल्क जो हिकिड़ो पूरो चमन बाग जेको आहे हिते मौजूदु आहे। एंड इट्स रियली ऑनर टू बी हियर। असांजो डॉक्टर साहब त शाइर बि लॻे थो। न शाइर जी ॻाल्हि न आहे, एक्चुअली इट्स टचिंग एक्चुअली। पेट्रियोटिक जेकी शइ आहे त मूंखे माना आई हैव बीन अटेंडिंग लॉट ऑफ टीवी प्रोग्राम्स, प्राइवेट चैनल्स ते बि मां वञा पियो, एंड हिते बि मूंखे काफ़ी दफ़ा मां आयो आहियां। पर हीउ जेको कॉन्सेप्ट आहे, आई मस्ट एप्रिशिएट पाकिस्तान टेलीविजन, देयर मैनेजमेंट, पर्टिकुलरली द प्रोड्यूसर। त हीउ कॉन्सेप्ट जंहिंजो बि आहे उनखे जस हुजे ऐं उनखे आई सल्यूट कि उन एॾो ज़बरदस्त हिकिड़ो प्रोग्राम जेको आहे हिकिड़ो गुलदस्तो हिकिड़े रूम में पाकिस्तान खे जेको आहे उहो सजायो आहे।
एंड हींअर मुंहिंजे वतन में के बलोच जेके आहिनि उहे वेठा ॾिसंदा हूंदा, के केपी में जेके आहिनि उहे माउंटेन्स ते वेठा पठान मुंहिंजा भाउ ॾिसंदा हूंदा, एंड असांजी जेका प्लेन वादियूं आहिनि पंजाब जूं ऐं सिंध जूं उते जेके आहिनि मुंहिंजा पंजाबी भाउ ॾिसंदा हूंदा, हेॾा सिंधी भाउ मुंहिंजा ॾिसंदा हूंदा. So this is actually really I'm very much inspired, number one. And number two, obviously I'm a consultant family physician. ऐं तव्हांजो टॉपिक जेको आहे अॼु जो इहो इलाही इम्पॉर्टेंट टॉपिक आहे. ऐं अॼुकल्ह एज़ ए बिज़ी डॉक्टर असां पंहिंजी क्लिनिक्स में पंहिंजे हॉस्पिटल्स में इलाही पेशेंट्स रिसीव कयूं पिया, ऐं पर्टिकुलरली जेके नंढा ॿार थियनि था या जेके बुज़ुर्ग थियनि था उन्हनि खे जेको आहे उहो ही जेका हार्श वेदर आहे इहा जेकी आहे उन्हनि खे काफ़ी ऐं अनयूजुअल आहे बेसिकली. केपी या बलूचिस्तान जे कुछ पार्ट्स में या इवन पंजाब अपर पंजाब में उते रूटीन में सर्दी थिए थी, पर हींअर असां वटि साउथ में हिते कराची में असां वटि हैदराबाद में मटियारी में थर में असां वटि इलाही सर्दी अची वई आहे. एंड बीइंग ए आई मीन टर्शरी केयर प्रोवाइडर त काफ़ी कॉल्स अचनि थियूं प्राइमरी हेल्थ केयर वारनि खां त सेकेंडरी हेल्थ केयर वारनि खां कि अॼुकल्ह नमूनिया जा केसिस तमामु घणा थियनि था पिया. सो विंटर आहे, विंटर में सभ खां पहिरियों त आई मीन असांखे न विसारणु खपे त असां पोस्ट कोविड हिकिड़ो गुज़ारिया आया आहियूं. उन खां पोइ मॉन्स्टर फ्लड्स जेके आहिनि उहे असांजे मुल्क में वसिया ऐं उन्हनि जी वजह सां पाणी अॼु बि बीठो आहे. इन्ही डिस्प्लेसमेंट इन्ही कैफ़ियात जेके आहिनि जेके रब जे हथ में आहिनि उन माण्हुनि खे जेको आहे उहो इमेंसली जेको आहे उन्हनि जी मिज़रीज़ खे इनहेंस कयो आहे. ऐं इन इनहेंसमेंट में मेडिकली स्पीकिंग त जेका ज़ोनाटिक इन्फेक्शन्स आहिनि उहे बि क़िस्मनि क़िस्मनि जा अची विया आहिनि. अॻे त असां वटि रूटीन हूंदो हुयो कि भई ठीकु आहे फ्लू आहे या तव्हांजी कॉमन कोल्ड आहे, राइनोरिया थिए थो पियो, तव्हांजो पोइ तव्हांजो फेरेंजाइटिस थिए थो, ठीकु आहे, पोइ निमोनिया तव्हांजो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन आहिनि, लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन्स आहिनि. अॼुकल्ह त मेनिंजाइटिस जा बि केस इलाही था अचनि तव्हांजे ब्रेन इन्फेक्शन जा, एंड पर्टिकुलरली ॿारनि जा ईयर इन्फेक्शन जेके आहिनि उहे इहे सभु विंटर जे करे, छो जो इन में जेका वॉलेटिलिटी आहे ट्रांसमिशन ऑफ वायरस आहे उहा वधी थी वञे ऐं उन जी वजह सां जेके आहिनि इहे तमामु घणियूं इहे बीमारियूं जेके अचनि थियूं पियूं. असांखे इन में तमामु घणी एहतियात जी जेकी आहे उहा ज़रूरी आहे. एहतियात जो जॾहिं तव्हां पुछंदो त आई विल लेट यू नो. अच्छा सर, देखिए आपने जितनी अभी इतनी से शॉर्ट बात हमने की है उसी में इतने सारे सवाल हमारे खुद ब खुद डेवलप होते जा रहे हैं. फिर भी मैं बात थोड़ी सी शुरू से स्टार्ट करूंगी क्योंकि ऑब्वियसली ये चीज़ मुझे भी थोड़ी सी खुद समझ आती है. वो क्या चीज़ थी सर जिसकी इंस्पिरेशन की वजह से यू चूज़ मेडिकल फील्ड, और किस तरह से आपने वो कौन सी इंस्पिरेशन ली कि भाई हाँ मुझे खिदमत खल्क करनी है और मुझे सिर्फ ह्यूमैनिटी के लिए अपनी लाइफ सर्व करनी. क्योंकि ऑब्वियसली वी नो वी बिलोंग टू दिस फील्ड कि कितनी इन्वॉल्व होकर हमने सिर्फ ह्यूमन को सर्व करना होता है, और हम लोग सब कुछ भूल के अपनी फैमिली भूल कर सिर्फ ये याद रखते हैं कि इस वक्त हमारे सामने जो पेशेंट है हमने सिर्फ उसको ट्रीट करना. तो वो इंस्पिरेशन क्या थी आपके लिए जिसके लिए आपने मेडिकल चूज़ किया और आगे स्पेशलाइजेशन की? हम माशाल्लाह 6 भाई थे और मेरे वालिद साहब की बड़ी ख्वाहिश थी कि कोई बेटा उनका डॉक्टर बने, और सब ने बारी बारी ट्राई किया. मैं 5वें नंबर पे था. जब मेरा नंबर आया तो मुझे भी कहा गया, तो मैंने कहा कि नहीं बिल्कुल, हालांकि मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट मैं CSS करना चाहता था, एंड माई ड्रीम वॉज टू गो ऑन दी एडमिनिस्ट्रेशन साइड, सिविल सर्विस साइड. बट मेरे वालिद मरहूम अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, आई वॉज 6 year old व्हेन ही डाइड. तो मेरी वालदा साहबा ने मुझे कहा कि आपके वालिद साहब कहते थे कि कोई डॉक्टर बने. तो फिर जब मैंने ट्राई किया तो अल्हम्दुलिल्लाह वालदा की दुआओं से मैं डॉक्टर बन गया, और थैंक्स टू अल्लाह के उसके बाद फिर ऑब्वियसली हम डॉक्टर्स जो हैं टू बी वेरी ऑनेस्ट आजकल के ज़माने में डिटोरिएशन तो हर जगह हुई है, लेकिन मैं अपने कोलीग से अपने दोस्तों से एज ए सीनियर डॉक्टर हमेशा ये कहता हूँ कि अगर हम एहसन तरीके से सिर्फ हम मेडिसिन प्रैक्टिस करें तो मेरे ख्याल में हमें अल्लाह सुब्हान व तआला जो है ना वैसे ही जन्नत का टिकट दे देंगे. मसीहा ऐसे नहीं हमें कहा गया. तो लेकिन आपको पता है आजकल बाकी चीज़ें इतनी इन्फ्लेशन जो हो गया है, चैलेंजेस हैं, आपको एक लाइफ स्टेटस जो है वो आपको मेंटेन करना होता है, उसके लिए यू नीड
فائنینشیل سپورٹ, تو کہیں نہ کہیں پھر آدمی ڈیویٹ ہو جاتا ہے. لیکن میں جب بھی جہاں بھی ڈاکٹرز سے ملتا ہوں, چاہے میرے جونیئر ہوں, ریزیڈنٹس ہوں, آر ایم اوز ہوں, تو میں ان سے یہی کہتا ہوں کہ بیٹا اگر آپ لوگوں نے اس پریکٹس کو ایز اے عبادت لیا اور آپ نے ایک دکھی انسان کی جو درد میں تکلیف میں ہے وہ آپ کے پاس آیا ہے, پرٹیکولرلی اگر وہ غریب ہے, اگر وہ افورڈ نہیں کر سکتا, اور آپ نے اس کو بغیر کسی اس چیز کو اکاؤنٹ میں لیے سرو کیا, یقین کریں دیٹ ول بی بٹوین یو اینڈ یور اللہ. بالکل بے شک. اینڈ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ریوارڈ دیتے ہیں اس کا پھر کوئی نعم البدل نہیں. لیکن ڈاکٹر آپ کے جو آپ نے بتایا کہ آج کل کے حساب سے جو بھی زیادہ تر آپ کے پاس آتے ہوں گے, ظاہر ہے زیادہ پیشنٹس آتے ہوں گے کیونکہ موسم ایسا ہے اور سب سے زیادہ بچے اور بزرگ زیادہ اس چیز سے افیکٹڈ ہیں. لیکن بچوں پہ جب بات آتی ہے تو بچے مانتے بھی نہیں ہیں, وہ کہنا ان کو ان کی روٹین کو مینیج کرنا بھی ایک بہت بڑا سوال ہے کہ وہ کس طرح کریں اور اس چیز کو ان کو مائل کس طرح کریں کہ وہ کنونس ہو جائیں اس چیز کو ریئلائز کریں. اور بہت تو ایسی کوئی ایسی بات جو روٹین میں اگر شامل ہو جائے تو کافی ماؤں کی جو ہے وہ آدھی سے زیادہ مسئلے حل ہو جائیں گے. تو ایسا کچھ بتائیں ہمیں. نہیں, اٹس ویری انٹرسٹنگ کوشچن. اور ہمیں ٹو بی ویری آنیسٹ ہم پیرنٹس کو جو ہے نا بچوں کے ساتھ بچہ ہونا پڑے گا. واہ کیا بات کی ہے. بالکل جب تک ہم ان کے ساتھ بچے نہیں ہوں گے تب تک وہ شاید ہمارے پیج پہ نہ آ سکے. تو اگر ہم مطلب سب سے جو مین چیز ہوتی ہے وہ آپ کو آپ کے کان, ناک, گلا, ان 3 چیزوں کو آپ نے ڈھکنا ہوتا ہے. جہاں سے انفیکشن جو ہے, جہاں سے وائرسز یا ایون بیکٹیریاز, نیموکوکل اگر آ جائے آپ کو نمونیا کر دے, تو آج کل یہ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں کیپ میں بھی ہو جاتا ہے, پھر کمیونٹی ایکوائرڈ, پوری کمیونٹی جو ہے وہ ایکوائر کر سکتی ہے بیکاز آف دیٹ انفیکشن. تو اگر کوئی ایک فیملی ممبر بھی اگر آپ کا انفیکٹ ہو جائے تو کان, ناک, گلے. اب بچوں کو ٹوپا ہمیں پہنانا چاہیے, اور مطلب اس کو بالکل انگیج کر کے, اس کو زبردستی نہیں. اکثر میں نے دیکھا ہے کہ مائیں بہت ڈانٹ کے, تھپڑ رسید کر کے ان بچوں کو جو ہے وہ پہناتی ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ان کو پیار سے, ان کو اس کی لیول پہ جا کے آپ نے اس کو ایکسپلین کرنا ہے, ساتھ ساتھ اس کو بتاتے رہنا ہے کہ یہ کیوں ضروری ہے آپ کے لیے. تو مجھے یقین ہے کہ بچے پھر آپ کی بات سن. اچھا, دیٹس دا ایکچولی لائف اسپین. وہی اسٹیج ہوتا ہے زندگی کا جہاں سے آپ کو بچوں کو مطلب سمجھانا ہوتا ہے, اور پھر اسی طریقے سے وہاں سے تربیت ہو رہی ہوتی ہے. تو تربیت بہت امپورٹنٹ ہے, تعلیم سے بھی میں کہوں گا. اگر تربیت تو یہ اس طرح سے اس کو بتایا جا سکتا ہے کہ بھائی آپ نے بیٹا یہ ٹوپا پہنا ہے, آپ نے پہننا ہے. اور یہ سب سے زیادہ بچے ریزسٹ کرتے ہیں, یہ تو کبھی بھی نہیں پہنتے, کہتے ہیں ایچنگ ہو رہی ہے, نہیں پہننا. پیرنٹس کو ان کا اتنا کنسرن ہوتا ہے, آج کل تو بچوں کا یہ بڑا ایشو ہوتا ہے. وہ اس کا, اور زمین سے چیز پرٹیکولر جو کرال کرتے ہیں وہ تو اب بچوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے نا, کہ نیونیٹ ہے, وہ انفینٹ ہے, وہ ٹوڈلر ہے, وہ نیو ایڈولیسنٹ ہے, مطلب اسٹیجز ہوتے ہیں بچوں کے بھی. تو آپ نے اس طرح سے ان بچوں کو جو ہے وہ ہینڈل کرنا ہے. اور یہ کوئی راکٹ سائنس تو ہے نہیں کہ آپ نے اس کو بتانا ہے بیٹا ہاتھ دھوتے رہو دن میں 3, 4, 5 دفعہ. سمپلی ٹو بی ویری آنیسٹ, اگر ہم خالی ہاتھ دھو کے کھانا کھائیں یا اپنے بچوں بزرگوں کے خالی ہاتھ دھوتے رہیں, اپنے ہاتھ دھوتے رہیں, میں کہتا ہوں 50% بیماریاں ہماری ختم ہو جائیں گی. انفیکشس ڈیزیز, وائرل انفیکشن, اب میں نے یہاں ٹچ کیا ٹیبل پہ, یہاں مجھے کیا پتا کہ یہاں پہ پتہ نہیں کتنے وائرس یا کتنے بیکٹیریا یہاں پڑے ہیں. وہ میں نے ناک پہ ہاتھ لگا لیا, کان میں نے ہاتھ لگا لیا, اور وہاں سے میں اس میں کنٹامینیٹ ہو جاؤں گا. تو یہ ہے. اور پھر دوسرا, اگر کوئی گھر میں فرد بیمار ہے تو اگر اس نے کھانسنا ہے یا اس کو سنیزنگ ہو رہی ہے تو وہ احتیاط کرے, اپنا ہاتھ دے دے, یوں کر لے ایٹ لیسٹ, یا دوسرے کمرے میں چلا جائے, یا پھر وہ جو گلاس اور کپ یوز کر رہے ہیں وہ سیپریٹ اس کو واش کرے. کووڈ کا آپ نے ذکر کیا, کووڈ نے بڑا مشکل دور کووڈ تو گزر گئی, لیکن ایک اس نے اچھی عادت ڈال دی کہ ماسک پہننا کافی لوگوں کی عادت ہو گئی ہے اب. تو یہ ویسے بھی پریونٹ ہوتا ہے. آپ میں سمجھتی ہوں, اب زیادہ مزید آپ بتائیں کیونکہ آپ ڈاکٹر صاحب ہیں. تو یہ چیز ہے کیونکہ اس طرح جب کسی کو تھوڑی سی بھی چھینکے وغیرہ ہوں تو آپ ماسک تاکہ اس سے دوسرے افیکٹڈ نہ ہوں گھر میں. اب آج کل ماسک تو ویسے آن دا لائٹر نوٹ بہت ساری وجوہات کی وجہ سے بھی استعمال ہونے لگ گیا ہے. سو دس از گڈ ایکچولی. آپ سیزنل انفیکشن سے بچ جاتے ہیں, آپ پالوشن سے بچ جاتے ہیں.
ابھی ہمارے شہر میں الحمدللہ یہاں کراچی میں گورنمنٹ آف سندھ اتنا کام کروا رہی ہے, تو اتنا خاصا اس میں ڈسٹ ہے, مٹی ہے, ہر روڈ بن رہا ہے, تو اس میں ہمیں احتیاطاً جو ہے ویسے بھی ہمیں ماسک جو ہے وہ لے لینا چاہیے. تو دیٹس ویری امپورٹنٹ. تو ہاتھ دھونا اور کان ناک کو ڈھکنا, کور کرنا, سویٹر پہننا جیسے میں نے ابھی پہنا ہوا ہے, یا کوئی جیکٹ پہننا کہ آپ کے لنگس جو ہیں وہ آپ کے ایکسپوز نہ ہوں, پرٹیکولرلی بچوں اور بزرگوں میں. سو اس طرح کی یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں. پھر آپ نے وارم ڈرنکس لینے ہیں, کچھ مطلب کافی ہے, چائے ہے, سوپ ہے, یخنی ہے, اس طرح کے آپ لیمونیڈ بنا کے گرم, نیبو جو ہے, وائٹامن سی از ویری امپورٹنٹ. ہماری جو یہ بلوچستان کی ہوسٹ ہے نا, یہ بڑا اس چیز میں جو ہے وہ ہوتی ہیں کہ کنسرن ہوتی صحت کے حوالے سے. تو آپ بھی اس چیز کو کرتی ہیں گھر میں ماحول؟ ہوم ریمیڈیز تو ایک الگ چیز ہے, لیکن میں اپنے ویورز کو بتانا چاہتی ہوں کہ ہمارے پاس بہت ہی کوالیفائڈ ڈاکٹرز اور بہت سارا پڑھ کے آئے ہیں. سیلف میڈیکیشن سے میرے خیال میں سیلف میڈیکیشن تو وہی بتا سکتے ہیں کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے گھر میں, لیکن وہ کیور جیسے سوپ کا, چائے کی, ہم ادرک والی چائے پی لیتے ہیں, گرم مسالے, وہ الگ چیزیں ہیں, لیکن سیلف میڈیکیشن اوائڈ کرنی چاہیے. ہمارے پاس اتنے سینئر ڈاکٹر موجود ہیں اس وقت, میرے خیال میں فائدہ اٹھانا چاہیے. ایسا کوئی, آئی ایم سوری میں بات کرتی ہوں کہ یہ دیں لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ آپ مجھے یہ والی دوائی دیں, اس طرح کا کوئی پیشنٹ آتا ہے جب آپ اس کو کہتے ہیں کہ لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ مجھے کھانسی ہے تو میں وہ والی دوائی نہ لے لوں؟ اس طرح کے بھی بہت پیشنٹس ہوتے ہیں. اس طرح کے آج کل آپ کو پتہ ہے جو نیم حکیم خطرہ جان والی بات ہے, تو اس میں بہت سارے ایسے لوگ آتے ہیں جو خالی گوگل کو سرچ کر کے آتے ہیں, اور اس کے بعد پھر آپ کو وہ تابڑ توڑ آپ پہ وہ کویشچنس کرتے ہیں کہ آپ یہ کیوں دے رہے ہیں اور وہ کیوں دے رہے ہیں. اب چونکہ الحمدللہ میں اب with the grace of Allah subhanahu wa ta'ala I'm such a senior doctor now, people when walk in my clinic مطلب مجھے پتہ پڑ جاتا ہے کہ اس کو مجھے کیسے ہینڈل کرنا ہے, اور میری اسپیشلائزیشن بھی ایسی ہے, تو اس میں میرے پاس آئی مین جی پلیز. ڈاکٹر صاحب میرا آپ سے بہت امپورٹنٹ سوال یہ ہے کہ نارملی دیکھا گیا لوگوں کو سردیوں میں اس طرح سے ہوتا ہے, فلو اور اس طرح سے ہوتا ہے, لیکن جو مینلی جو پورا سال ہی اس بیماری سے جو لڑ رہے ہوتے ہیں, جیسے کہ سائنسس ایک مین ایشو ہے, تو ان کو اس موسم میں کیا ایسی احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے؟ دیٹس ویری امپورٹنٹ. اگین آئی مین جیسے میں نے میننجائٹس کی بات کی تھی, میننجائٹس مینس آپ کے جو برین ہے, بھیجا ہے, اس کا انفیکشن. آپ نے اب سائنسز کی بات کی. سائنسز ایک رب العالمین کا ایک نظام ہے ہمارے جسم میں, جس میں ہمیں ایک خلا انہوں نے دیے ہوئے ہوتے ہیں کہ جیسے ہمیں ہیڈ کا جو ہے وہ وزن محسوس نہ ہو, تو وہ ایک ان کو ہم سائنسز کہتے ہیں. تو اس میں سائنوسائٹس جو ہے وہ بہت کامن ہوتا ہے, اور اس میں کوئی وہی اس کی بھی احتیاط وہی ہے جو میں نے آپ کو بتائی تھی کہ اگر آپ اچھی نیند کرتے ہیں, روٹین میں آپ اچھی ایکسرسائز کرتے رہتے ہیں, آپ کی بیلنس ڈائٹ ہوتی ہے, آپ اپنی پرسنل ہائیجین صفائی کا خیال کرتے ہیں, یہ ساری وہ چیزیں ہیں جس سے آپ کی جو امیونٹی ہے, جو آپ کی قوت مدافعت ہے, وہ آپ کی جو ہے وہ کمپیٹنٹ ہوتی ہے, فردر کمپیٹنٹ ہوتی ہے. تو اس میں جو ارد گرد ہمارے اتنے انفیکشنز موجود ہیں, چاہے وہ وائرل ہوں, بیکٹیریل ہوں, فنگل ہوں, پیراسٹک ہوں, تو وہ اگر آپ کی امیونٹی اچھی ہے تو وہ آپ کو ایک شیلڈ مہیا کرتے ہیں. تو کہنے کا مطلب اگر ہم چھوٹی چھوٹی چیزیں کریں, جیسے بیلنس ڈائٹ کر لیں, صفائی کا خیال کر لیں, ایکسرسائز اچھی رکھیں, روٹین ایکسرسائز میں رکھیں اپنے. ایک چیز میں ایڈ کروں گی کہ اگر ہم صرف اسٹیم بھی لیتے ہیں, obviously ہر ایک کے پاس اسٹیمر اویلیبل نہیں ہوگا, نیبولائزر اویلیبل نہیں ہوگا گھروں میں. یہ ہم علاج پہ جا رہے ہیں, یہ آپ علاج پہ جا رہے ہیں. میں احتیاط کی بات کر رہا تھا کہ سائنوسائٹس یا کوئی بھی بیماری, دیکھیں اب میں انگلینڈ میں رہا ہوں, میں نے سینٹ میری ہاسپٹل پیڈنگٹن لنڈن میں نے پریکٹس کی ہے. وہاں گوروں کے پاس جو میں رہ کے میں نے لرن کیا ہے نا, وہ پریونشن پہ زیادہ ان کا ہوتا ہے. میں کہتا ہوں میری ابھی مطلب سینئر جو منسٹری آف ہیلتھ کے لوگ ہیں, ان سے بھی میری دعا سلام اور کہیں نہ کہیں سوشلی گیدرنگس میں ملاقات ہوتی ہے. میں ان کو یہی کہتا ہوں کہ صرف اگر آپ احتیاط پہ فوکس کر لیں. احتیاط کیا ہے؟ ہاتھ دھونے کے لیے آپ لوگوں کو انکریج کریں, ان کو کاؤنسل کریں. پانی جو ڈرنکیبل پانی ہے وہ ہمیں اگر صاف مل جائے, ہماری حکومت ہمیں دے دے, بہت بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو آپ کا 75% ہیلتھ برڈن جو بلین آف ڈالرز میں, آئی وڈ سے روپیوں میں تو پتہ نہیں کتنا ہوگا,
وہ آپ کا جو ہے نا وہ کریش کر جائے گا نیچے تک. لیکن اس کے لیے پھر اگین ہمیں ایک ہوم ورک کرنا ہوگا. ہوم ورک کیا ہے؟ ہمیں پاپولیشن پہ کنٹرول کرنا ہوگا, ہمیں لٹریسی ریٹ کو بڑھانا ہوگا, جو لانگ ٹرم میں جس کے ایفیکٹ ہمیں ملے. اگر ہماری آبادی انڈر کنٹرول ہوگی اور وہ پڑھے لکھے ہوں گے تو وہ جو ہم پریونٹیو باتیں کر رہے ہیں کہ اپنی ایکسرسائز کا خیال کرنا وہ خود بخود کریں گے. میں یہ کہاں سے سیکھا ہوں؟ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تعلیم دیا. ہم سب بیٹھے ہیں یہاں پہ, وی آر بلیسڈ پیپل. تو جو ہمارے سننے والے ہیں, میرے بہن بھائی جو دور دراز علاقوں میں رہتے ہیں, میری ان سے یہ ہمبل ریکویسٹ ہے ایز اے ڈاکٹر, ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ, کہ آپ مہربانی کر کے باقی چیزیں تو اب نصیبوں میں جب ملیں, پر ایٹ لیسٹ ہم ہاتھ دھوئیں. دن میں 4 5 8 دفعہ ہم ہاتھ دھوتے رہیں, کوئی خرچہ نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2, جو امی گھر میں بنائیں وہ ہمیں گرم گرم استعمال کرنا چاہیے, چاہے وہ دال ہے, سبزی ہے, کوئی بھی چیز ہے جو نیچرل ہے, جو آپ نے خود بنائی ہے, تو وہ آپ استعمال کریں. دوسری بات. تیسری بات, ہلکی پھلکی ایکسرسائز کرتے رہیں, چاہے کمرے میں کر لیں. ویسے تو واک کرنا چاہیے ہمیں, برسک واک پورے ہمیں 30 منٹس دیکھ کے ہمیں تیز چلنا چاہیے. اگر وہ نہیں کر سکتے تو جو بھی ہم کر سکتے ہیں وہ ہمیں انڈور ایکسرسائزز ہوتی ہیں وہ ہم کر لیں. ہاتھ دھونا, اچھا کھانا کھانا, بیلنس ڈائٹ, جس میں یہ کوشش کریں کہ سبزی, فروٹ, دالیں, پانی یہ ہماری غذا میں ہو, نہ کہ ہم فارمی مرغی کی طرف چلے جائیں بہت زیادہ, یا ہم جو ہے باقی چیزیں. ضروری نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اگر گوشت دیا ہے تو دیٹس ویری گڈ, بٹ ناٹ نیسسرلی. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو آپ نے بتائی نا دالیں اور یہ, تو کیونکہ آج کل تو میں دیکھ رہی ہوں اپنا ان ہائیجینک اور فاسٹ فوڈ اتنا ہو گیا ہے کہ بدہضمی بہت زیادہ ہو گئی ہے. مطلب چھوٹے چھوٹے بچوں کو ڈائجیشن ایشوز, اور اگر ہم یہ چیزیں اپنی روٹین میں لائیں تو کتنے مسائل ہیلپفل ہو سکتی ہیں. اتنی بڑی بات آپ نے صرف ایک ہی اس میں بند کر کے کہ اویئرنیس آئے گی تو ساری چیزیں خود بخود ہم ان سے کیور اور وہ پریونشن, اور پھر اس کے بعد ہم میڈیکیشن پہ جاتے ہیں. تو اس سے بڑی بات کوئی نہ زیادہ میڈیکیشن لینی پڑیں گے, نہ فائنینشیل ایشوز ہوں گے ہمارے. جسٹ پریکاشنز جو ہے نا اگر ہم یہ اچھے سے اڈاپٹ کر لیں تو یہ اس سے کتنا فائدہ. اور ان چیزوں کی اہمیت اب اور مزید اس لیے بڑھ جاتی ہے کہ گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے. گلوبل وارمنگ کا شکار, کلائمیٹ چینج, ہمارا پورا پلینٹ جو ہے وہ اس ٹائم انڈر ایکسٹریم چیلنج ہے. اور ایٹ دا ہائیسٹ لیول, ایٹ دا یونائٹڈ نیشن لیول, ایٹ دا G20 لیول, ایٹ دا آئی مین نیٹو لیول, یہاں پہ ہمارے ساک لیول پہ یہ چیز جو ہے وہ بہت بڑا ایک چیلنج بنا ہوا ہے, کلائمیٹ چینج. تو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے جو ہے وہ آپ کی ہیلتھ جو ہے وہ ڈائریکٹلی اس کے ساتھ جو ہے وہ لنکڈ ہے. کیونکہ اگر بارشیں, کبھی ڈراؤٹ ہو رہا ہے, کبھی خشکی ہے, کبھی فلڈس ہیں, کبھی ایکسٹریم بارشیں ہو رہی ہیں, جو کچھ بھی ہو رہا ہے بہت ایکسٹریم لیول پر ہو رہا ہے. اس کی وجہ سے جو بایولوجیکل جو چیزیں آ رہی ہیں, اب یہ کووڈ جو ہے یہ ہم نے کبھی سنا ہی نہیں تھا. یہ جو آپ کا ویریئنٹ جو آیا ہے, وائرس جو ہے, دیٹ واز ناٹ بفور دس میڈیکل سائنس میں. لیکن اب پتہ نہیں اب کون سے انفیکشن آئیں گے, یو نیور نو. تو کیا کرنا ہے ہمیں اپنی امیونٹی کو کرنا ہے جو ہمارے ہاتھ میں ہے. ہم قوت مدافعت کو, جو میں نے اسٹیپس بتائے, ہمیں اپنی پاپولیشن پہ نظر رکھنی ہے, ہمیں اپنے لٹریسی ریٹ کو بڑھانا ہے, ہمیں اپنے سسٹمز میں, گورننس میں ٹرانسپیرنسی لانی ہے. لیکن ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ اب جیسے امیونٹی لیول, امیون سسٹم کی آپ نے بات کی, کوئی چیز خالص نہیں مل رہی ہے, کھانے سے لے کر دودھ سے لے کر, کس طرح امیونٹی بڑھائی جائے بچوں کی, کیا کریں؟ اب یہ جو آخری میری بات تھی نا کہ گورننس, یہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ود دیٹ ہے ایکچولی. یہ ہاں ہاؤ اٹس, اب مجھے نہیں پتا کہ آپ لائیو پھر جا سکیں گی یا نہیں, ٹھیک ہے, لانگ ہو جائے گی. لائک ہم ایسے بولنے کے آرام سے ہم کنوے کر سکیں. اصل میں مطلب بہت دکھ ہوتا ہے. نہیں, انشاءاللہ گورنمنٹ ہماری بڑی کاوشیں کر رہی ہے, اسی طرف ہم گامزن ہیں, ہم دعا کر سکتے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم گورنمنٹ کے ساتھ رہیں, اس کا مورال بوسٹ کرنے کے لیے ساری عوام, ان کے ساری ذمہ داری, ساری ذمہ داری ان پہ نہیں. ہم گورنمنٹ سے ہیں, گورنمنٹ ہماری ہے, تو وہ تو ہر فرد کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے صحت اور اپنے بچوں کے, اور لیکن اس میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گی کہ میڈیکل
हॉस्पिटल्स या फिर सेंटर्स गवर्नमेंट ज़रूर प्रोवाइड करेगी. प्रिकॉशंस वो जो सर हमें बता रहे हैं, डॉक्टर मुख्तार हमें बता रहे हैं, वो तो हमें खुद अडॉप्ट करनी है. लेकिन जब खुद लाइफ स्टाइल चेंजेस ही हमारे पूरी लाइफ को बैलेंस कर सकती जी हैं. हाँ. ना हमें मेडिकेशन पे जाना पड़ेगा, ना गवर्नमेंट को लेकिन हमारे लिए पहले और ये चीज़ें होता प्रोवाइड था, करनी पड़ेंगी. खदीजा भी हमारी डॉक्टर ही हैं हमारे साथ. तो पहले ये होता था कि हमारे खाने इतने खालिस हुआ करते थे, गाँव के देसी बहुत ज्यादा. आजकल का मैं वही बता रही हूँ कि सबसे बड़ा मसला इम्यूनिटी है. आप बिल्कुल अब सही क्या करें किस चीज क्या हो कि हम इम्यूनिटी लेवल, इम्यून सिस्टम अपना और अपने बच्चों का, जो न्यू बॉर्न्स हो रहे हैं एटलीस्ट, अब उनका क्या करें कि उनका अच्छा हो जाए. हम इस टाइम नेशनल चैनल पे बैठे हैं और मेरी कौम इसको सुन रही है, और मुझे अपनी कौम के हालात का भी पता है कि वो बेचारे इस टाइम कितनी कसम पुर्सी में गुजर रहे हैं. क्या इन्फ्लेशन का एक तूफान आया हुआ है, महंगाई का, ठीक है, चीज़ें नापैद हो रही हैं. आप फूड जो बेसिक चीज़ है, फ्यूल जिससे आपकी मोबिलिटी होती है, वो कंप्रोमाइज्ड हो रहे हैं. वो हमें मुहैया करने में अपनी फैमिली के लिए मुश्किल. तो उसमें हमें, इसीलिए मैंने, क्योंकि हमारे जो लिसनर्स हैं इस टाइम, वो हमारे लिसनर्स जो हैं वो मेरे ख्याल में शायद एलीट क्लास या हमारे मुल्क की अशराफिया शायद कोई हो, मुझे खुशी होगी अगर वो भी सुन रहे हैं. लेकिन जो गरीब लोग हैं, मेरे वतन के जो गरीब लोग हैं, मैं उनके लिए जो वो डूएबल हैं, जो वो कर सकते हैं, हाथ धोना, अपने घर का खाना खाना, ठीक है, अपने नाक कान को ढक के रखना, ठीक है, पानी बॉयल करके पी लेना, मतलब ये चीजें भी अगर वो करेंगे ना तो मुझे दुआएं देंगे इंशाल्लाह. इस प्रोग्राम को दुआएं देंगे. एटलीस्ट नाज़रीन बिल्कुल मां इन ॻाल्हि ते चवणु चाहियां त अहिड़ी टिप्स आहिनि जंहिंखे करण में न तव्हांजो को कंहिं क़िस्म जो पैसो थो लॻे, न घणो टाइम थो लॻे, न कंहिं मतिलबु तव्हां इन गुडविल में कयो. इन्हनि शयुनि खे, इन्हनि आदतुनि खे अगरि असां अपनायूं ऐं एक्सेप्ट कयूं, पाण बि अपनायूं, पंहिंजनि ॿारनि खे बि आदत में, उन में अगरि उन्हनि जी आदतुनि में ॻाल्हियूं शामिल थी वञनि त काफ़ी मसइला हल थी वेंदा. ऐं मां यादि ॾियारींदसि त जेको आहे सो तव्हां असांखे कॉल करे सघो था. असां सां गॾु डॉक्टर साहब मौजूदु आहिनि. तमामु बहितरीनु इंफॉर्मेटिव ॻाल्हियूं हलनि पियूं, तमामु मज़ेदार क़िस्म जूं ॻाल्हियूं ऐं प्रिवेंशन्स ऐं इलाज ऐं हेल्दी लाइफ स्टाइल जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल हले पई. सो तव्हां कॉल करे सघो था ऐं असां सां शामिल थी सघो था. असां सां गॾु हिन प्रोग्राम में डॉक्टर साहब सां कुझु तव्हांखे अगरि कंहिं क़िस्म जो को सुवाल आहे, कुझु उहो पुछी सघो था. स्क्रीन ते नंबर ईंदो हूंदो, सो कॉल कयो ऐं असां सां गॾु शामिल थियो ऐं हिन प्रोग्राम खे अञा वधीक ख़ूबसूरत बणाइण में असां सां गॾु तव्हां हूंदव. सो ॾाढी हिकिड़ी खूबसूरत बातचीत. अच्छा, बात मेरे सवाल में, मेरे जहन में एक और सवाल आ रहा है डॉक्टर साहब कि कुछ लोग हैं वो अफोर्ड नहीं, जैसे कि हम अमूमन हम लोग भी ये कि अफोर्ड कर लेते हैं, इतना तो सर्दियों में कर सकते हैं कि ड्राई फ्रूट वगैरह कर लिया कंज्यूम, और इसके अलावा गर्म चीज़ें, सूप वगैरह नॉर्मली होता है घरों में. लेकिन कुछ ऐसे हमारे, जो आपको पता है कि जाहिर सी बात है ज़्यादा रेशो ऐसे लोगों का है हमारे मुल्क में जो इस तरह की डाइट को नहीं वो कर सकते, फॉलो नहीं कर सकते, या अपनी डाइट में इन चीज़ों को नहीं शामिल कर सकते. तो वो सर्दियों में ऐसी कौन सी अल्टरनेटिव ग़िज़ा खाएं कि अपने जो बॉडी है उसको थोड़ा सा वार्म अप रख सकें, या फिर ये जो इम्यून सिस्टम को बढ़ा सकें, इसके अलावा अल्टरनेटिव ग़िज़ाएं? ये आप ये मैं शायद इसका, क्योंकि मैं मुसलसल मेरा फोकस, मुझे पता है कि मैं, मेरे ऑडियंस कौन है इस टाइम, वरना तो मैं बड़ी मतलब डेलिकेट और बड़ी डीप, मैं इन डेप्थ मेडिकल साइंस की मैं बातें करता. लेकिन मेरे ऑडियंस जो मेरे सादे, सिंपल, मोहब्बत करने वाले, प्यार करने वाले मेरे लोग जो इस टाइम तकलीफ़ में हैं, मुझे उनका एहसास है, ठीक है. सो वो यही कर सकते हैं जो मैं कह रहा हूँ. अगर मैं उनको ये कहूँ कि वो जाके बहुत अच्छे विटामिन्स लेके आएँ महंगे, वो कहाँ से वो ख़रीद सकेंगे बेचारे, ठीक है. या मैं उनको ये कहूँ कि वो देसी मुर्गियाँ खाएं, देसी अंडे खाएं, वो जो है वो फ्रेंच जो है वो हनी लें, दैट्स वेरी इम्पॉर्टेंट. या वो जो है वो मतलब उस तरह के ड्रिंक्स लें जो हम अमीर लेते हैं, तो वो नहीं ले सकेंगे, नहीं ले सकते. तो लेकिन आजकल के मौसम में जैसे शहद का इस्तेमाल है,
بہت تبھی میں نے اس کو ٹچ کر دیا کہ آپ جو دیہات میں لوگ رہتے ہیں اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے پاس درخت ہوں گے جنگل ہوں گے ایک تو ہم نے فارسٹ کو بھی تباہ کر دیا ہے. فارسٹ جو ہوتے ہیں جو ہمارے درخت ہوتے ہیں وہ ہمارے لنگس ہوتے ہیں ہمارے وہ انوائرمنٹ کے میرے دیش میرے وطن میرے شہر کے وہ پھیپھڑے ہیں. ہم درخت بھی کاٹ دیتے ہیں. کتنے بڑے بڑے جنگل ہوا کرتے تھے اس میں پھر وہ جنگل جو ہیں وہ آپ کے درخت ہوتے ہیں وہ آپ کی ڈراؤٹ کو خشک سالی کو ختم کرتے ہیں وہ آپ کے سیلاب کو ختم کرتے ہیں وہ آپ کے شدید یا طوفانی جو بارشیں ہوئی ہیں اس کو نہیں ہونے دیتے. اس میں سے آپ کو شہد جیسے آپ نے مجھے کہا کیونکہ ہمارے دیہات میں پہلے پیور شہد ہوتا تھا. مجھے یاد ہے کہ مطلب میں خود ایک دیہاتی آدمی ہوں اور پتہ نہیں کتنا وہ مریض آتے تھے تو وہ پوری بوٹل بھر کے لے کے آتے تھے. اب تو وہ کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب اب تو فارسٹ کی درخت ہی نہیں ہے. کاٹ کے لوگوں نے جو ہے وہ اپنے گورننس کی بات کی. تو یہ گورننس کی چیزیں ہیں ایٹ لیسٹ بیسک چیزیں ہیں. میں لانگ ٹرم کی بات کر رہا ہوں. شارٹ ٹرم ہم شارٹ سائٹڈ اسٹیپ لے کے آج ہم اتنے ڈیٹ میں چلے گئے ہیں کہ آج ہمارا ملک جو ہے اکنامیکلی کتنا وولیٹائل ہو گیا ہے. ایکچولی ڈاکٹر یہ آپ کی ہی بات کئی دوبارہ ایک اکثر ہے اس بات میں کہ آپ نے کہا نا کہ پاپولیشن کنٹرول اگر ہوگا پاپولیشن کنٹرول اگر ہم لوگ کر لیں گے تو یقیناً ہمیں یہ اپنے فارسٹ ختم کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی اور اسی حساب سے ہم اس کی گرینری مینٹین کریں گے. گرینری مینٹین ہو گئی تو ہماری آکسیجن بیلنس ہے. اب ہم لوگ صرف اگر اتنا سا بھی ٹائم اگر اپنے لیے نکال لیں کہ ہم کسی اوپن ایئر میں جا کے صرف ڈیپ انہیلیشن اور ایکسیل کر لیں تو اسی سے ہمارا کتنا کچھ بہتر ہو جائے گا. صرف ایک لنگس کو بہتر آکسیجن ملنے سے کتنا کچھ بہتر ہو سکتا ہے. اچھا اور ہماری پیور آکسیجن ایک بات ہو جاتی کہ ہم لوگ نے دیہاتی اور رورل ایریاز اور اپنے ان ناظرین کے حوالے سے بھی ہم نے کافی کچھ باتیں کر دی ہیں. اب وہ لوگ جو شہر میں رہ رہے ہیں ہم شہر میں رہ رہے ہیں آپ کافی لوگ ہیں سٹی میں پولوشن کا ہمارا چولی دامن کا ساتھ ہے. ایکسرسائزز پہ آ جاتے ہیں. ایکسرسائزز میں بھی کافی لوگ جیسے انہیل اور ایکسل اور سانس کے جو ایک اپنی ایکسرسائز ہوتی ہے یوگا ہو گئی یا پھر دوسرے بھی واک ہو گیا. آپ نے بولا کہ آپ ڈیلی روٹین میں اگر واک ایڈ کریں تو یہ بہت اچھا ہو جائے گا. شہر میں رہنے والا بندہ کیا کرے جو پھنسا ہوا ہے اپنے 9 to 5 روٹین میں کارپوریٹ اداروں میں. جیسے انفارچونیٹلی میں نے ڈی فارسٹیشن کی بات کی کہ فارسٹ کٹتے جا رہے ہیں ایسے ہی انفارچونیٹلی اربنائزیشن جو ہے اربنائزیشن وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. تو جو لوگ ہیں وہ دیہات سے قصبات میں آ رہے ہیں قصبات سے چھوٹے شہروں میں آ رہے ہیں چھوٹے شہروں سے وہ بڑے شہروں میں آ رہے ہیں. یہ بھی ہمارے ایک شہری ایک ایگزامپل اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہماری ڈاکٹر صاحبہ کو کیونکہ موسم کا ایک افیکٹ ہے اور ناظرین بھی اس چیز کو ریلیٹ کریں گے. تو اربنائزیشن کی وجہ سے آپ کا بالکل یہ ہم خود شہر میں رہتے ہیں اور شہروں میں بھی حالات کوئی اتنے اچھے نہیں ہیں. پاپولیشن بہت کلسٹر آف پاپولیشن بہت بڑھ رہا ہے ورٹیکل پاپولیشنس ہو رہی ہیں اور آبویسلی پالیوشن کی لیول جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے اور ہمیں پانی جو ہے وہ ہمیں اس طرح سے نہیں مل رہا ہے جو اس کی ایک WHO کی کوالٹی ہوتی ہے انفارچونیٹلی. اچھا پانی کا انٹیک بھی اکثر سردیوں میں بندے کو پیاس نہیں لگتی تو بھول جاتے ہیں اور میرے ساتھ پرسنلی یہ مسئلے ہوتے ہیں. اور لیکن ابھی اس وقت ہوا ہے گانے کا تو ناظرین ہلو تھا ڈاڈی خوبصورت ایک لاک دھن ہے سو ہلو تھا بدھو تھا انجوائے تھا کیوں.
شما پیارے شما سالو کے گورے ہارا کے لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو پیارے شما سالو کے گورے ہارا کے لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو پیارے شما سالو کے سرے پاگا کے لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو پیارے شما سالو کے سرے پاگا کے لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو پللئی سالو کا بنا دینا لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو ماں سے مراد ایک بار گلو بالا کے لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو ماں سے مراد ایک بار گلو بالا کے لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو پللئی سالو کا بنا دینا لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لاڈو لئی لڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو لئی لڈو لاڈو لاڈو لڈو لئی لڈے گو ویلکم بیک ناظرین وشات مشمر وشات کنی ہوتی پروگرام گما مزنی ماشاء اللہ ڈاکٹر نشتہ ڈاکٹر صاحب ہم پھر سے اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہوئے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی جیسے آپ نے نمونیا کا 2-3 دفعہ ذکر کیا اور یہ اس موسم میں تو کچھ زیادہ ہی بچے بڑے بوڑھے اسپیشلی افیکٹڈ ہوتے ہیں اور پھر ہمارے جو میں اپنے رورل ایریاز کو جانتی ہوں تو وہاں پہ ہم پہلے جو کیور شروع کرتے ہیں میڈیکل کو ٹچ نہیں کرتے. ہم نے کوئی آئل لگا لیا, کسی دودھ سے نہلا دیا یا اس کو وارم کر لیا یا کچھ ایسا پلا دیا, اس پہ جاتے ہیں. وہ اتنا واسٹ جاتا ہے, وہ ٹی بی اور پھر اس طرف مطلب بہت سیویئر کنڈیشن ہو جاتی ہے. تو آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں گے کہ اس کے لیے وہ مطلب جو پہلا اسٹیپ جیسے ہی وہ کف یا ان کو لگا کہ یہ سٹارٹ ہو گیا ہے تو وہ کیا کریں ایسا آپ کے پاس آنے کے لیے؟ یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے اور اس میں ٹائم جو ہوتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے, جو وقت ہوتا ہے. سو اب اگر پہلے تو انفیکشن ایک بہت براڈ لفظ ہے, بہت براڈ لفظ ہے یہ انفیکشن. میں نے جیسے بتایا تھا کہ ہمیں اچھا ڈاکٹر کون ہے؟ اچھا ڈاکٹر وہ ہے جو تشخیص کرے, ڈائگنوسس کرے ایٹ دا رائٹ ٹائم. دوا تو کوئی بھی دے سکتا ہے, آپ فارمیسی والا بھی دے دے گا, میڈیکل اسٹور والا بھی, نانی دادی بھی بتا دے گی یہ کرو وہ کرو, محلے والے بھی بتا دیں گے. لیکن واٹ ڈفرینشیٹس اے کوالٹی ڈاکٹر, وہ یہ کہ وہ تشخیص کرتا ہے کہ یہ ہے کیا. جب ہے کیا پھر آپ وہیں پہ جو ہے وہ یو ہٹ ایٹ دا نیل
کہ پھر وہ آپ کی بیماری. اب اگر فرض کریں کہ وہ مجھے فنگل انفیکشن ہے اور میں اینٹی بایوٹک لے رہا ہوں, جو لے رہے ہوتے ہیں ڈاکٹر, دے رہے ہوتے ہیں جو عام ڈاکٹر ہوتے ہیں یا لیفٹ رائٹ, بالکل انفارچونیٹلی وہ فائدے کے بجائے آپ کو نقصان دے رہا ہوتا ہے. فرض کریں آپ کو ڈینگی فیور ہو گیا ہے لیکن آپ اینٹی بایوٹک لے رہے ہیں, آپ کو ملیریا ہو گیا ہے, آپ اینٹی بایوٹک, آپ کو بیکٹیریل انفیکشن ہے لیکن آپ اینٹی وائرل لے رہے ہیں. تو وہ وقت کا زیان, پیسے کا زیان, اور آپ کی صحت کا, سب سے بڑھ کے آپ کی صحت کا زیان, اور آپ کی وہ جو قوت مدافعت ہے, جو آپ کی امیونٹی ہے, وہ تو آپ کی, پھر آپ روز ڈاکٹر کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا جو بچہ بیمار ہوتا ہے یا جو گھر کا فرد بیمار ہوتا ہے وہ اکثر بیمار رہتا ہے. اور اس بات پہ کال آئی ہے آج, تو میں بڑی اگر صحیح ڈاکٹر کے پاس نہ جائے صحیح ٹائم پہ. کیا کہتے ہیں جی, کٹ گئی کال, کٹ گئی, آئی ایم سوری, معذرت کے ساتھ. جی تو یہ آپ کا بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے. تو اس میں تبھی ہم کہتے ہیں کہ آپ کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس جائیں, فوراً جائیں. بالکل. اگر وہ ڈاکٹر آپ کو کہتا ہے کہ آپ لیبارٹری ٹیسٹ کروائیں, بالکل تو وہ بہت ضروری ہوتا ہے اگر وہ جب کہہ رہا ہوتا ہے. جی. اور اس بات پہ پھر سے ایک کال آ رہی ہے. ہیلو, آج لگتا ہے کہ بھائی سردی کی وجہ سے لائنز پوری جمی ہوئی ہیں, امپورٹنٹ باتیں ہیں اور بہت امپورٹنٹ باتیں چل رہی ہیں. سو ناظرین کال कयो ऐं अलाए छो अॼु कॉल्स खे मां ॾाढो मिस पई कयां, ऐं कॉल्स कयो. असां सां गॾु तमामु बहितरीनु डॉक्टर मौजूदु आहिनि ऐं ॾाढियूं मज़े जूं ऐं ॾाढियूं इंफॉर्मेटिव ॻाल्हियूं हलनि पियूं. सो कॉल्स कयो ऐं असां सां गॾु शामिल थियो. ऐं कुझु अगरि तव्हांखे को सवाल आहे त कुझु उहो बि असां सां पुछो. बिल्कुल. क्वेश्चन तो बहुत सारे आपसे हो रहे हैं. अभी आप जैसे बात कर रहे थे कि जिमल ने आपसे क्वेश्चन किया अकॉर्डिंग टू निमोनिया, जो भी इस तरह के कुछ अगर बेसिक हमें कुछ भी इशू होता है ना सीजन से रिलेटेड या कोई भी इस तरह का हेल्थ कंसर्न हो गया, हमारे यहाँ ना OTC या फिर सेल्फ मेडिकेशन का बहुत ज़्यादा रुझान है. जाते हैं खुद ही मेडिकल स्टोर पे बोल देंगे कि हमें इस चीज़ की मेडिसिन दे दें. वही वो आपकी बात है, तशखीस की बात है, डायग्नोसिस की बात है. डायग्नोसिस सही हुआ नहीं है, मेडिसिन उन्होंने ले लिया. इस बारे में आप हमारे देखने वालों को जो कि उन जगहों पे बैठे हुए जिनको ये सब बातें पता ही नहीं है बेसिक, हम शायद जो सिटी एरियाज़ में बैठे हुए फिर भी इस चीज़ को थोड़ा सा सही समझ के सही जज कर लेंगे, लेकिन जो हमारे वो लोग जिनके पास ये सब चीज़ अवेलेबल नहीं है उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे कि किस तरीके से वो ऑलरेडी इन चीज़ों से एहतियात कर सकते हैं? اب اس سوال کا جواب جب میں دوں گا نا تو میرے اپنے کولیگ ڈاکٹرز ناراض ہو جائیں گے کیونکہ ان کی کلینکس پہ رش کم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, پھر وہی بات ہے اویئرنیس کی. اویئرنیس بہت امپورٹنٹ چیز ہے. اب آپ کو میں بار بار کیوں کہہ رہا ہوں, کیونکہ مجھے اپنی والدہ صاحبہ کی دعاؤں کی وجہ سے میں شاید انگلینڈ گیا, وہاں میں نے محنت کی, کال پڑھا. آئی ہے سر اس بات پہ, تھوڑی کال دیتی ہوں. ہیلو ہیلو ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مجھے ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی. جی سر, کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں پہلے آپ یہ بتائیں. میں احمد بات کر رہا ہوں کراچی سے. جی احمد, جی بات کیجیے ڈاکٹر صاحب سے پلیز. جی ڈاکٹر صاحب, میں پوچھنا یہ چاہ رہا تھا کہ گلے میں انفیکشن سا فیل ہو رہا ہے, یعنی کہ گلے میں درد ہو رہا ہے اور اس کے بعد جو ہے فیور کے سمپٹمس ہیں, کمزوری ہے. تو پیناڈول اور سافٹن ایز اے ریمیڈی یوز کر رہے ہیں, تو اینٹی بایوٹکس کے لیے کب تک ویٹ کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے. نہیں, ان سے کب سے یہ آپ کو بخار اور گلے میں درد؟ یہ تقریباً 2 دن ہو گئے. اچھا, کیسے اچانک بخار آیا تھا یا پہلے سے تھوڑی سی طبیعت میں گراوٹ تھی؟ بخار سے پہلے گلے میں درد تھا, اس کے بعد. اچھا, یہ درد جو ہے یہ ہر وقت رہ رہا ہے یا جب آپ نگلتے ہیں, نوالا لیتے ہیں یا ایون تھوک آپ اندر لیتے ہیں تو پھر درد ہوتا ہے؟ یہ درد اسٹارٹنگ میں تھا, اب تھوڑی سی فیلنگ ہے درد جیسی. ٹھیک ہے. تو آپ کو بخار مسلسل ہے یا ختم ہو جاتا ہے پھر آ رہا ہے؟ کمزوری ہو گئی ہے ڈاکٹر صاحب, بخار تو اتر گیا لیکن رات میں یا صبح کے ٹائم. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب یہ وائرل انفیکشن مجھے لگ رہا ہے موسٹ پروبلی, بیکاز آپ خود فرما رہے ہیں کہ درد اب ختم ہو گیا ہے اور بخار بھی میرا کم ہو گیا ہے. تو اس کا مطلب آپ کی امیونٹی نے کام کیا ہے, تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ اینٹی بایوٹک یا ڈاکٹر کے پاس میرا نہیں خیال, لیکن بہتر یہ کہ آپ آئی تھنک اب جیسے یہ کویشچن تھا, یہ بہت امپورٹنٹ کویشچن تھا اگین.
اب ان کو میرے خیال میں یہ پڑھے لکھے آدمی تھے اور انہوں نے فوراً سیلف میڈیکیشن تو کی ہے لیکن اینٹی بایوٹک کا نام نہیں لیا انہوں نے, تھینکس ٹو اللہ. یہاں ہوتا یہ ہے کہ بہت ہیوی اینٹی بایوٹک ہمارے ڈاکٹر بھی دے دیتے ہیں انفارچونیٹلی جلدی, کیونکہ پیشنٹ کا اتنا پریشر ہوتا ہے, وہ کہتا ہے ڈاکٹر صاحب مجھے جلدی ٹھیک ہونا ہے, مجھے چھٹی نہیں ملے گی. اب میرے پاس پیشنٹ آتا ہے تو میں اس کو سمجھاتا ہوں اینڈ پیشنٹ پھر سمجھ جاتا ہے بات کہ ڈاکٹر صاحب کو کیا فائدہ ہوگا, نہ یہ مجھے ٹیسٹ لکھ کے دے رہے ہیں نہ مجھے دوائیاں بہت زیادہ. ایک اور کال آئی ہے, جی دیکھتے ہیں ان کا جواب ہیلو ہولڈ کر لیتے ہیں. ہیلو, وعلیکم السلام, کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں ڈسٹرکٹ کچاب سے بات کر رہا ہوں. میری بیٹی ہے, وہ تقریباً اس کی عمر ہے 30 کے نزدیک, 30 سال کے. ٹھیک ہے. تو اس کو نا تقریباً 24 سال کی ہوگی, بخار ہوا تھا بہت تیز اور اس میں نا ان کو پرابلم بن گئی. کافی دن بخار رہا, پھر پتہ نہیں چل رہا تھا, کافی ڈاکٹروں سے گھما پھرا کے آخر پتہ چلا کہ اس کو دل کی تکلیف ہے. پھر ہم لاہور چلے گئے پنجاب کارڈیالوجی میں, وہاں سے ہم نے چیک اپ کروایا تو انہوں نے کہا کہ آپ کی بچی کا دل کا ایک وال لیک ہے اور ایک سکڑ گیا ہے. جی جی, تو اس کا بائی پاس کروانا پڑے گا. اچھا, تو آپ کے شو سے ابھی ڈاکٹر صاحب کیونکہ بیٹھے ہیں تو ان سے یہ پوچھنا چاہتے تھے کہ اس کا کوئی اور حل نہیں ہے بائی پاس کے علاوہ. جی جی ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ, آپ نے کال کی, ہم بالکل پوچھتے ہیں اور اس بارے میں سر آپ کو ضرور کچھ بتائیں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام. شکریہ. جی سر, یہ تو مطلب کیونکہ لاہور یہ انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں دکھا چکے ہیں اور وہاں یقیناً انویسٹیگیشن بھی ہو چکی ہیں اور ڈائگنوس بھی ہو چکا ہے. تو اگر ان کو کارڈیک سرجری کا بتایا گیا ہے تو ان کو یہ سرجری ہی کروانی پڑے گی, نہ کہ یہ بھوتوں پیروں اور نجومیوں کے چکر میں بالکل نہ پڑے. بچی ہے وہ 24 سال کی اور کوئی ایشو نہیں ہے. سر آپ کو جو ڈاکٹر نے مشورہ دیا ہے آپ اس پہ چلیں اور انشاءاللہ فرحت محسوس ہوگی. ایک اور کال لیتے ہیں. ایک اور کال آئیے کال لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹی وی کی والیوم میوٹ کر دیں پلیز اور بتائیے کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں نظام الدین بات کر رہا ہوں موہن جو دڑوں سے. ارے موہن جو دڑوں سے, السلام علیکم, کیڑا حال ہے سائیں تاں جا؟ جی ॿुधायो छा चओ? السلام ابھی الحمدللہ تاں خوش ہے خوش رہو. ٹھیک ٹھاک, بالکل ٹھیک ٹھاک. तव्हां ॿुधायो कुझु चवणु चाहींदव असां सां गॾु? डॉक्टर साहब मौजूदु आहिनि. अभी ॾाढो सुठो प्रोग्राम आहे. डॉक्टर साहब खां इहो पुछंदासीं त विटामिन डी जी जेका कमी साइंस उर्दू स्पीकिंग में शायद विटामिन डी की कमी से सर ये टेबलेट देते हैं अक्सर डॉक्टर देते हैं कि एक हफ्ते में गोली खा ले. तो अगर चाहो को खाने से विटामिन डी अगर चाहो लेवल से बढ़ भी जाए तो कोई इसको नुकसानात तो नहीं है? गुड क्वेश्चन है. बिल्कुलु ॾाढो सुठो सवाल आहे तव्हांजो. असां डॉक्टर साहब सां पुछूं था, हिन जो जवाब साईं जन ॾींदा. प्रोग्राम ॾिसंदा रहो ऐं पंहिंजो ॾाढो ख़्यालु रखो ऐं ख़ुशि हुजो. थैंक यू फॉर कॉलिंग. जी सर. न मां अलहमदुल्ला सिंधी बि ॻाल्हाए सघां थो. सो मोहन जो दड़ो त मुंहिंजो पंहिंजो वतन आहे. सो अस्सलाम वालेकुम मोहन जो दड़ो. सो शहीदनि जो ज़िलो आहे. सो एनीवे तव्हां वाइटामिन डी बिल्कुलु वाइटामिन डी अगरि वधी वञे त उनजो नुक़सानु आहे. ठीकु आहे. वाइटामिन डी जी बि इंटॉक्सिकेशन जेके आहे उहा थी सघे थी पई. सो मुंहिंजे ख़्याल में उनजो तव्हांखे सीरम वाइटामिन डी जेकी आहे उहा टेस्ट कराइणी पवंदी ऐं उनखे असांखे ॾिसणो पवंदो प्लीज़. असांखे ईअं अंधाधुंध उनखे इस्तेमालु नाहे करिणो. ऐं डू नॉट फॉरगेट कि वाइटामिन डी सिज खां बि मिले थी असांखे. असांजी ग़िज़ा में डाइट्स बि अहिड़ियूं आहिनि जेके असांजी वाइटामिन डी जी रिक्वायरमेंट पूरियूं कनि थियूं. देयर इज़ नो नीड टू गो टू द पिल्स तॾहिं वठो जॾहिं डॉक्टर चवे. हिकिड़ी कॉल आई आहे. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. हेलो अस्सलाम वालेकुम. म्यूट कॉलर. जी कॉल कटी पई. तव्हां वरी सबसे पहले कॉलर की एक बार फिर से कॉल आ रही है, कॉल ले लेते हैं. जी जी कॉल आई है. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी कौन कहाँ से बात कर रही हैं? हेलो चराड रोड से बात कर रहे हैं. कहाँ से? हेलो चराड रोड से. चराड रोड. अच्छा ठीक है. आप क्या सवाल करना चाहते हैं? नाम क्या है आपका और क्या पूछना चाहते हैं आप?
मेरा नाम हसनैन है। तासो पछतो बो आई नहीं कुछ तो नहीं है उर्दू। अच्छा हसनैन साहब, आप टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दें, बिल्कुल टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें, और आप बताइए कि आपको कैसा लग रहा है प्रोग्राम, और कुछ पूछना चाहें तो हमारे साथ आज डॉक्टर साहब मौजूद हैं। आई थिंक ये खुद डिस्ट्रैक्ट हुए हुए वो टीवी में, और इस तरह से आई थिंक और कॉल्स को मौका देंगे और डॉक्टर साहब से बात कंटिन्यू करेंगे। मैं आप नहीं जी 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 एक्चुअली लाइन अप इतने सारी कॉल्स हुई तो आप लोग प्लीज कॉल करें तो आप वॉल्यूम को म्यूट करके टीवी को फिर कॉल करें ताकि हम आपको सुन सकें। जी सर, आप बात कर रहे थे कंटिन्यू विटामिन डी की। हाँ, विटामिन डी आजकल ये एक बड़ा गंभीर मसला है, क्योंकि जो भी ख़वातीन पर्टिकुलरली एल्डरली पेशेंट, उनमें विटामिन डी की डेफिशिएंसी जो है वो ठीक ठाक तौर पे है। अच्छा, उसकी अलामतें क्या होती हैं? उसकी अलामतें यही होती हैं कि आपको जिस्म में दर्द रहता है, आपको हड्डियों में दर्द रहता है, और आप खासे वीकनेस आपको महसूस करते हैं, और आपको एक ट्विचिंग सॉर्ट ऑफ पिनिंग सेंसेशन जिसे हम कहते हैं वो होती है सेंसेशन हाथों पाँव में, और बुजुर्ग कहते हैं मेरा पैर सुन हो रहा है, मुझे यहाँ गैस्ट्रोक्मियस मसल में दर्द हो रहा है। तो इस तरह की ये अलामतें जो हैं ये होती हैं। तो उसमें फिर हम उनका सीरम विटामिन डी करवाते हैं, और उसमें फिर हमें देखना होता है कि विटामिन D1 है, विटामिन D2 है या विटामिन D3 है। तो वो हमें उसको असरटेन करना होता है, और फिर उनकी डोजेज भी डिफरेंट होती हैं। लेकिन सही तरीका ये कि टेस्ट करवा ले पहले। मेरे अगर क्लिनिकल कंडीशन में है पेशेंट, उसको मुसलसल तकलीफ है, तो उसको टेस्ट करवा लेना चाहिए, वरना ये विटामिन्स जो है ना, ये तो बहुत सारे विटामिन्स हैं। अगर हम एक एक विटामिन के उस विशर साइकिल में चले गए तो फिर सारा दिन हम लेबॉर्ट्री बैठे होंगे। और ऑब्वियसली हमें लोगों की, मैं मरीजों का सबसे ज़्यादा उनकी जेब का ख्याल करता हूँ कि वो बेचारा कौन से क्लास से है। अमीर पेशेंट आता है तो नो प्रॉब्लम, लेकिन अगर कोई गरीब है तो मतलब वो तो मैं कहता हूँ ये मेरे लिए ब्लेसिंग अल्लाह ने भेजी है, शायद मैं उसको जाके स्टोर से दवा भी लेके दे देता हूँ। क्या बात है, काश ऐसे डॉक्टर है कि डॉक्टर आपकी पूरी बात इतनी फुर्सत से सुन रहे, जैसे माशाल्लाह भी आप इतनी फुर्सत से पूरा क्वेश्चन सुन रहे हैं, उसके बाद आप डायग्नोस करके फिर बता रहे हैं। यहाँ पे थोड़ा सा इशू ये भी होता है ना कि डॉक्टर्स पूरी बात सुनते ही नहीं है, या सॉरी टू से बट शायद आजकल यंग डॉक्टर्स के लिए सबसे ज्यादा ये मशहूर है। इस बात पे कॉल आई है। जी जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम। और हमारे टीचर होते थे, वो हमें बताते थे जब हम MBBS पढ़ रहे थे, तो वो कहते थे, मुझे याद है आज भी, वो हमारे प्रोफेसर थे, वो डॉक्टर अल्लाह बचाओ मेमन साहब, ही वाज ए लीडिंग फिजिशियन, बहुत ज़बरदस्त डॉक्टर थे, ज़बरदस्त टीचर थे। वो मैं कहते थे कि आप वाली बात कि डॉक्टर कौन अच्छा है? डॉक्टर वो अच्छा है जो अच्छा लिसनर हो, बिल्कुल कम्युनिकेट करना जानता हो ना, बेसिकली कम्युनिकेशन स्किल्स। मरीज जब आता है तो मरीज को आधी बीमारी तो उसकी, आप जब मोहब्बत से बात करते हैं, शफकत से बात करते हैं, वो तो वहीं ठीक हो जाते हैं। मुझे तो अक्सर पेशेंट उठ के फिर गले मिलते हैं। बहुत इसी बात पे कॉल आई है, प्रैक्टिस की बहुत जबरदस्त बात की आपने। बिल्कुल, जी जी, कॉल लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं? अजी पिनियल भुट्टो हाला का। अस्सलाम वालेकुम पिनियल साहब, केड़ा हाल है तव्हांजा? हमारे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह संग एहसान है। तां खुश रेगुलर कॉल आहिनि असांजा, ॾाढी ख़ुशी थी, तव्हांखे मिस कयूं पिया, पर अॼु तव्हां देरि करे छॾियूं, हूअं तव्हांजी पहिरीं कॉल हूंदी आहे। हाँ, मूं सॼो प्रोग्राम मुझे पहिरीं ॿुधा मां, वाह वाह, त पोइ मुनासिब आहे वाह तव्हां वाह करियां। वाह वाह। सो डॉक्टर साहब मौजूद आहिनि, कुझु चवणु चाहींदव, कुझु पुछणु चाहींदव? हाँ, डॉक्टर साहब तमामु बहितरीन माण्हू आहे, लाजवाब माण्हू आहे, ऐं अल्लाह साईं हुनखे सुठी हयाती ॾे, ज़िंदगी ॾे, हमेशह ख़ुशाबाद हुजे। डॉक्टर मूं सां हिकिड़ी तकलीफ़ आहे। जी प्लीज़। मुंहिंजी उमिरि आहे 74 साल। अल्लाह तव्हांखे हयाती ॾे। पेशाब जो मुंहिंजो मसइलो आहे साईं। डॉक्टर ने चयो त बाबा टेस्ट कराए थियमि त उहो चवंदा त गुदूद जे कैंसर भरिजी विया आहिनि जी 95%। जी, उनजे लाइ उन्हनि मूंखे हिकिड़ो कैप्सूल लिखी ॾिनो त या त हीउ कैप्सूल खा, उन वजह तोखे फ़ाइदो थींदो। साईं। मैक्सेफलो जी जी, खाइण जो कैप्सूल हो। जी साईं। पर उनजे 10-15 कैप्सूल रोज़ हिकिड़ो खाइण खां पोइ मूंखे तकलीफ़ थी वई दिलि जी। साईं। हाणे उनखे मूं खाइण ई छॾे ॾिनो। साईं।
आपने हिन कराइण नथो चाहियां। हाणे तिर रोज़ सुबुह जो टाइम ते सुबुह जो तिरनि जो हिकिड़ो चमचो, राति जो हिकिड़ो तिरनि जो चमचो खाईंदो आहियां, उन मां 50% मूंखे फ़ाइदो थो थिए। माशाल्लाह। इन जो ॿियो कहिड़ो इलाजु थी सघे थो? सही छा आहे। करणु खपे मूंखे? ठीकु आहे, तव्हांजे हिन ते मसइले ते ॻाल्हायूं था। ॾिसंदा रहो प्रोग्राम, पंहिंजो ख़्यालु रखो। अलाह साईं तव्हांखे जल्दी सुठी सिहत ॾे ऐं ख़ुशि रहो, ख़ुशि हुजो। जी सर। साईं एक्चुअली बुज़ुर्ग आदमी है और ये हम मर्दों में पर्टिकुलरली जैसे ख़वातीन के भी गुदूद होते हैं, हम मर्दों में भी गुदूद होते हैं, तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड इनका जो है ये बढ़ गया है और उसकी वजह से इनके जो यूरिनरी सिस्टम है उस पे उसका दबाव आ रहा है, उसकी साइज़ बढ़ने की वजह से, इसकी वजह से इनका पेशाब जो है वो कंट्रोल में नहीं है, रुकावट हो रही है या उसका जो है वो सिजेशन हो रही है उसकी। तो इनको मेरे ख्याल में प्रोस्टेट को ऑपरेट करवाना होगा, क्योंकि ये एक BPH होगा, ये बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरट्रॉफी हम इसको कहते हैं, और इनको ऑपरेट करवा लेना चाहिए। अब देखना ये है कि इनकी एज क्या है, कोमॉर्बिडिटीज़ तो नहीं है और बीमारियां तो नहीं है। फिर हमें तोलना पड़ेगा कि क्या इनकी सर्जरी हम रिकमेंड करें या इनको हम प्रोफिलैक्टिक ट्रीटमेंट पे चलाएं कि ये अपनी ज़िंदगी इतनी बहारें देख चुके हैं, अब ये अपने कंफर्ट जोन में रहें, हम इनको तकलीफ ना दें ऑपरेशन की, ये देखना होगा। तो बेहतर ये है, मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगा, आप कहाँ से बात कर रहे थे? हाला हैदराबाद बिल्कुल करीब है आपके। आप वहाँ जामशोरो यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में जाएं लियाकत में, और वहाँ जाके आप यूरोलॉजिस्ट को मिलें। तो यूरोलॉजिस्ट आपका जो है ना वो आपको रिकमेंड करेगा कि ऑपरेट करना है तो फिर आप ऑपरेट करवाएं। ठीक ठीक ठीक, थैंक यू। अच्छा डॉक्टर साहब, जो तव्हांखे जेको आहे सो साईं जन खे कुझु जवाब मिली वियो हूंदो ऐं ॾाढी ख़ुशी थी। असांखे कॉलर्स कॉल कनि पिया और स्क्रीन पर नंबर हमारा हर वक्त आता रहेगा, आप कॉल करें। और कॉल आ गई है जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम। कौन, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मुनीर अहमद बात कर रहा हूँ उमरकोट से। जी मुनीर अहमद साहब, क्या हाल है आपके? कैसा लग रहा है आपको आज का प्रोग्राम? और डॉक्टर साहब मौजूद है हमारे साथ, कुछ पूछना चाहेंगे आप? जी, मैं पूछना चाहता हूँ कि मेरे सर में दर्द रहता है काफी हल्का, और होता है आंखों में कभी कभी पानी बहुत आता है। आंखों में पानी आता है? आंखों में पानी बहुत आता है और सर में दर्द रहता है बहुत ज्यादा। ठीक है ठीक है ठीक है साईं, हम पूछते हैं आपका ये मसले का हल, और ज़रूर डॉक्टर साहब जो है आपको कुछ बताएंगे। सो देखते रहिए, हमारे साथ मौजूद रहिए। थैंक यू जी। सर में दर्द अगर आपको है, और अब मुझे नहीं पता कि ये मुसलसल दर्द है या आपको वक्फे वक्फे से ये दर्द होता है, और पूरे सर में है या किसी ख़ास एक उसके हिस्से में है, दूसरा सवाल। तीसरा सवाल, मुझे उम्र का नहीं पता था, और आपकी मुझे उम्मीद है कि आप डायबिटिक नहीं होंगे। सो मेरे ख्याल में आपको सबसे पहले अपना ब्लड प्रेशर चेक करवा लेना चाहिए कि कहीं सर में दर्द ब्लड प्रेशर की वजह से तो नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, आप कहीं बहुत ज़्यादा सर्दी में तो नहीं है, एक्सपोज्ड हैं, जो हम विंटर इन्फेक्शन की बात कर रहे थे कि विंटर की वजह से तो आपको सर में दर्द नहीं है, क्योंकि उसकी वजह से भी होता है, नंबर 2। नंबर 3, आँखों में भी आपको पानी आ रहा है, तो मेरे ख्याल में अगर ये दोनों चीज़ें ठीक हैं, आप कह रहे हैं मेरा ब्लड प्रेशर भी ठीक है, मुझे शुगर भी नहीं है, मैं सर्दी में भी नहीं गया, तो फिर आप आँखों के डॉक्टर को दिखाएं। कभी कभी आईज में अगर रिफ्रैक्शन का कोई इशू होता है तो उसकी वजह से भी सर में दर्द होता है। तो आई थिंक मैं यहाँ से बैठ के आपको यही अच्छा इसी के साथ ही डॉक्टर साहब मेरा आपसे एक और सवाल ये है कि अमूमन हमें कितना मींस के कितने टेन्योर बाद, कितने पीरियड बाद हमें खुद अपने टेस्ट करवाने चाहिए नॉर्मली? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये तो अवेयरनेस की बात आपने की है, मेडिकल अवेयरनेस की, ठीक है। ये अगर कोई कंप्लेन नहीं है तो मेरे ख्याल में 30 साल तक तो आप मज़े में हैं, ऐश करें, ठीक है। लेकिन जब आपको 30 साल हो जाते हैं, चलें मैं 35 भी कर देता हूँ, तो उसके बाद फिर आपको मेरे ख्याल में हर 2 साल के बाद आपको टेस्ट करवाना चाहिए, चाहे कोई कंप्लेन नहीं भी है, ठीक है। और जब आप 45 वाले ब्रैकेट में आते हैं तो फिर मेरे ख्याल में आपको हर साल
ہر سال اپنے روٹین کے ٹیسٹ جو ہیں وہ ضرور کروا لینے اس بات چاہیے. پہ کال آئی ہے, کال لے لیتے ہیں. ہیلو ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہے, کہاں سے بات کر رہی ہے؟ ٹی وی کا والیوم کم کر دیں پلیز. جی جی ٹی وی کی آواز بند کر دیں پلیز. آئی تھنک کال ڈراپ کرنے کی ضرورت ہوگی ہمیں. جی اچھا سر, ہم بہت ساری باتیں تو کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ہی میں ایک مطلب شاید میں بھی ہو سکتا ہے یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے, لیکن آپ اپنا پوائنٹ آف ویو اس پہ دیجیے گا کہ جب سے کووڈ والی سچویشن آئی تھی, شکر اللہ کا ہم نے اس کو گزار لیا. اس کے بعد پھر فلڈ والا ایک ٹائم آیا, وہ بھی ہم نے گزار لیا, اللہ کا شکر ہے ہم بہت بہتر سچویشن. بٹ ان دونوں ٹائم کے بعد سے آپ کو نہیں لگتا جو یہ ریسپائریٹری ٹریک انفیکشنز ہیں یا پھر جو بھی فلو سے یا سیزن سے ریلیٹڈ, یہ پہلے سے زیادہ بگڑے ہوئے طریقے سے آ رہے ہیں؟ پہلے ہوتا تھا ایک سمپلی فلو ہوتا تھا تو وہ 2-3 دن میں کچھ بھی نہیں کیا, صرف آپ نے گھر کی ایک بیسک ریمیڈیز کر لی تو بھی کور ہوتا تھا. اب ہم لوگ اینٹی الرجک لیں, اینٹی بائیوٹک لیں, تب بھی ایٹ لیسٹ وہ 1 ویک لے گا. ایسا کیوں ہو رہا ہے سر؟ یہ آپ نے بڑا چپتا ہوا سوال کیا ہے. ٹھیک ہے, اور بالکل میں بھی اس چیز کو آبزرو کر رہا ہوں. اور پوسٹ کووڈ میں اپر ریسپریٹری ٹریکٹ کی جو سیزنل ایلیمنٹس ہیں وہ پہلے تو بالکل جیسے آپ نے کہا خود بخود ٹھیک ہو جاتی تھیں یا ہربل ٹی وغیرہ یا گھر کی ریمیڈیز لینے سے, لیکن اب تھوڑی سی وہ ایک تو ان کا ٹائم اسپین بھی بڑھ گیا ہے اور سیویریٹی بھی بڑھ گئی ہے, اور پیشنٹ جو ہے کچھ نہ کچھ کمپلیکیشن کے ساتھ بھی آ رہے ہیں. اب میں یہ وہ بات ہے جو شاید میرے پاس, چونکہ میں کوالیفائڈ ڈاکٹر ہوں تو ایویڈنس کے بغیر میں بات نہیں کروں گا, لیکن میرا جو تجربہ اور جو میرا آبزرویشن ہے, میں خود بھی یہ چیز بہت شدت سے محسوس کر رہا ہوں. اب اس میں تو NCOC پھر آ جائے گی, نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول اینڈ منسٹری آف ہیلتھ, NIH, ایون شاید WHO جو ہے وہ شاید مجھے سن رہا ہو تو وہ بھی اس میں آ جائے گا. میرے خیال میں اب میں کیا کہہ سکتا ہوں, میں کہنا چاہ رہا ہوں لیکن نہیں کہتا. ہاں کیونکہ کچھ چیزوں پہ شاید ہم لوگ بھی ایک ریسپیکٹ ہو چکے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, پھر ہم اس بات کو یہیں پہ چھوڑ دیں اور ایک کال پک کر لیتے ہیں. جی جی ہیلو السلام علیکم. ہلو وعلیکم السلام. دیر خوش آئے ابھی ٹھیک ٹھاک. کیو کتھاں پیا ڳالهايو؟ ابھی ابھی کوئی بچی پہ بلایا سب تک ابھی بہت دیر تو سبھی کے مجھے طرف السلام علیکم بہن. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ابھی آؤں اردو میں یہ سب سمجھن. بالکل. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. میں تھوڑی سی میرے ساتھ پرابلم ہے, میں آپ کے ساتھ جو ہے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں, پر اگر کوئی حل ہو جائے تو مہربانی ہوگی پلیز. سر میرا 2019 میں میجر کے بائی پاس ہوا تھا, جو کہ چاروں وال میرے بند ہوئے تھے. اس کے پہلے 2002 سے لے کے ہفتے سے میں لگاتا ہوں 30-70, اور میں نے 4 آپریشن کی کینسر کے کرائے جس میں میری الحمدللہ کچھ سے میرا چہرہ ٹھیک ہو گیا. لیکن اب میرے پاس پرابلم یہ ہے سر, میرا پیٹ جو بھر جاتا ہے, بالکل قبض نہیں ہے, لیکن 2 گھنٹے کے بعد جو پیٹ میرا پھول جاتا ہے. جس میں آرمی میں جاب کرتا ہوں, جو ہمیں آرمی کی طرف سے علاج ہوتا ہے, لیکن سر کوئی مجھے دوائی اثر کر نہیں رہی. اور بلڈ پریشر کی گولیاں کھاتا ہوں سر, آرام کی نیند کی ذہنیت کھاتا ہوں میں. یہ ساری بیماریاں پہ رہی ہے سر. جی اللہ تعالیٰ آپ کو. اس کے لیے پیٹ کا سر الحمدللہ سر 55 سال میری عمر ہے, لیکن صحت میں الحمدللہ ایسا فٹ ہوں جو کوئی دیکھنے والا مجھے بیمار بھی کرتا نہیں. اللہ کا ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ کے ولی حیاتی. الحمدللہ میں بالکل تندرست ہوں. اور جو ہے میں, لیکن سر پیٹ کی مجھے بڑی تکلیف ہے. آپ کو جو درد ہوتا ہے سر دنیا کے سائڈوں میں. ٹھیک ہے سائیں ان تے اساں ڳالهيون پیٹ میں بس انہیں کے بارے میں کرنا میں کرے سر جو نہیں آپ کو ایک پلیز ضمنی کوشچن, آپ کو یہ پیٹ میں درد ہوتا ہے یا ہاضمہ آپ کا خراب ہے؟ سر درد ہوتا ہے, ہاضمہ میرا ٹھیک ہے الحمدللہ. جو ہے میرے کو پیٹ میرا پھیل جاتا ہے, جو غبارہ نہیں پھونک جاتا ہے اس طرح پھیل جاتا ہے میرا پیٹ. اوکے. اچھا, پیشاب کی کوئی پیشاب میں کوئی تکلیف تو نہیں ہے؟ نہیں سر کچھ بھی نہیں الحمدللہ. پیشاب صحیح رہتا ہے, 2 گھنٹے تک پیٹ بالکل صحیح رہتا ہے, اس کے بعد پھر پھولنا شروع ہو جاتا ہے. کوئی دائمی قبض وغیرہ, کوئی کانسٹیپیشن کی پرابلم تو نہیں ہے؟ سر قبض نہیں, وہ ایک گھاٹ لیتا ہوں, اس سے قبض وغیرہ نہیں آتی. ٹھیک ہے صحیح ہے سائیں. ٹھیک ہے, تمہاں جے ان تے ڳالهائين था. थैंक यू सो मच.
اب مطلب 2-3 چیزیں یہ بتا گئے ہیں. ایک طرف چاروں وال بند اور انسولین بھی لے رہے ہیں, پھر کہہ رہے ہیں میں بہت فٹ بھی ہوں, سو 55 ایج بھی ہے الحمدللہ. چلیں ایج تو کچھ بھی نہیں ہے یہ 55, لیکن باقی چیزیں وہ کنٹرڈکشن سے ہیں. بہرحال اینی وے میرے خیال میں, اور پھر یہ شاید ہماری فورسز سے بھی ہیں, تو میرے خیال میں ان کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ یہ قریبی اپنے CMH میں جائیں, کمبائنڈ ملٹری ہاسپٹل میں, اور کسی اچھے اینڈوکرینولوجسٹ, اپنے گیسٹرنٹولوجسٹ کو دکھائیں, گیسٹرنٹولوجسٹ کو. اور الٹرا ساؤنڈ ہونا چاہیے, کیونکہ ان کو اگر کوئی انڈائجیشن کی کمپلین بھی نہیں ہے, کوئی ڈسپیپسیا کا پرابلم بھی نہیں ہے, تو بہتر ہے کہ یہ ان کو الٹرا ساؤنڈ کروائیں. یہ الٹرا ساؤنڈ کروائیں. ایک اور کال آئی ہے, جی کال لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ٹی وی کا والیوم کم کر دیں یا بند کر دیں پلیز. ٹھیک ہے. جی سر بتائیے کہاں سے بات کر رہے ہیں, کون بات کر رہے ہیں؟ جی حارث اور KPK ملاکن سے سوات. بخیر راغلی چوین بغواړي پښتانه پاکستان هو پښتانه هستا. تاسو اردو کې به خبر کوئ یا پښتو کې به کوئ؟ پښتو کې وګو. جی تاسو چیرې ډاکټر صاحب چې سوال به کول غواړئ؟ اجاو دا فلو دا په مخه نزله دا بار وګرمای کی راځي, کال کې 3-4-5 پیری راځي. اچھا تاسو عمر چونه دي؟ څنګه دي؟ عمر ایج چونه دي تاسو؟ ایج 21. اچھا ٹھیک دی. اور دغه صرف یخانو په موسم کې کیږي, اسه نه کیږي اوسې تاسو ته؟ نه یخنۍ کیم کیږي, ګرمۍ کیم کیږي, دونوں موسم. اچھا ٹھیک دی. تاسو سوال به ډاکټر صاحب ته کنوے کر او به تاسو خپل ریپلائی واخلئ. ٹھیک دی, تھینک یو سو مچ. اچھا سر, وہ یہ ایکچولی پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ سے کہ جیسے یوزولی سب کو ہی ہوتا ہے کہ سال میں 4 سے 5 دفعہ جو ہے ان کا فلو کا ایشو رہ جاتا ہے, اور وہ ان کی ایج ہے صرف 21 ایئرس. تو آئی تھنک یہ تو اب ہم سب کی امیونٹی بہت زیادہ کمپرومائزڈ ہو گئی ہے, تو اس وجہ سے ہم ایسے ہوتے جا رہے ہیں ینگ ایج میں بھی. تو یہ ینگ پیشنٹ میں ان میں موسٹلی یہ الرجک رائنائٹس اس کو ہوگی. جی بالکل, اس کو کسی نہ کسی چیز سے الرجی ہوگی. سو ان کو یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہوگا کہ ان کو گھر کے دھوئیں سے, گھر میں جب جھاڑو دیا جاتا ہے اس کی ڈسٹ سے, یا کوئی قالین پرانے پڑے ہوں اس سے, یا کوئی کاکروچ وغیرہ ہوں اس سے, تو ان کو یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ہوگا کہ کس چیز سے وہ اسٹیمولیٹ ہو رہی ہے اور اس کو رائن ہو رہا ہے. ایک کال آئی ہے, جی ایک اور کال لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. ہیلو, ٹی وی کی آواز بند کر دیں, اور مجھے لگ رہا ہے وسپر میں کوئی بات کر رہے ہیں, یا تو پھر ان کا گلا میری طرف بہت کمپرومائز ہوا ہوا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, اب جیسے آج کل یہ الرجیز بھی تو بہت ہو گئی ہیں, تو انسان کو یہ بھی آئیڈینٹیفائی کرنا بہت ضروری ہے کہ آیا میں کسی چیز سے الرجک تو نہیں ہوں. یہ بھی تو ایک بہت بڑا سوال ہے. دیکھیں, میرا مین اسٹے مسلسل یہی ہے کہ ہم جب بھی خدا نخواستہ کوئی تکلیف ہو ہمیں, ہم فوراً کوالیفائڈ ڈاکٹر کے پاس جائیں, ہم وقت کو ضائع نہ کریں. ہو سکتا ہے وہ کچھ بھی نہ ہو, لیکن ہو سکتا ہے وہ بہت کچھ ہو. تو اس میں کمال کی بات کی آپ نے. ہاں, تو اس میں جو ہے نا وہ ہمیں ٹائم نہیں ضائع کرنا چاہیے. تو اچھا ڈاکٹر, پھر میں وہی کہوں گا, یہاں انفارچونیٹلی اینٹی بایوٹکس بہت زیادہ دیے جاتے ہیں, اندھا دھند دے دیے جاتے ہیں. کال آئی ہے, جی اس بات پہ کال لیتے ہیں. ہیلو, السلام علیکم. ڈراپ بھی ہو گئی ہے. ابھی بہت ساری کالز آنا شروع ہو گئی ہیں ہماری, اور سوال ہمارے اتنے سارے ہیں کہ ہم مینیج نہیں کر پا رہے. اور میرا اس فورم سے ایک امپورٹنٹ اور ایڈوائس بھی ہوگی کہ پیشنٹس بھی جلدی نہ کیا کریں. اگر خدا نہ خواستہ آپ کو بخار ہو گیا ہے, کوئی درد ہو گیا ہے, کوئی تکلیف ہو گئی ہے, تو آپ تھوڑا سا صبر, نمبر 1. نمبر 2, قریبی کسی بھی اچھے ڈاکٹر کے پاس, مستند ڈاکٹر. مستند جب میں کہتا ہوں تو منیمم وہ MBBS ہونا چاہیے. آپ اس کے پاس جائیں, اور مہربانی کر کے اس کو آپ فورس نہ کریں کہ مجھے 4 سوئیاں لگاؤ, مجھے ڈرپ لگاؤ, مطلب ڈرپ لگے گی تو میں ٹھیک ہو جاؤں گا. ایسا کچھ نہیں ہے. سو آپ اپنی جو قوت مدافعت ہے اس کو تھوڑا ٹائم دیں. مجھے یقین ہے, مطلب یہ میری اپنی فیملی, میرے اپنے دوست احباب,
الحمدللہ میری امی جو ہیں وہ 82 ایئرس کی ہیں, میں ان کو کسی ڈاکٹر کو نہیں لے کے جاتا, میں خود ان کو دیکھتا ہوں اور وہ بالکل حشاش بشاش ہیں, وہ خوش ہیں ماشاءاللہ. ٹھیک ہے, سو کہنے کا مطلب کہ احتیاط علاج سے کئی گنا بہتر ہے. ہمیں احتیاط, ہمیں اچھی پریکٹس کرنی چاہیے اپنی, اور یقین کریں ہیلتھ از دا بیسٹ تھنگ. آپ کے پاس پلاٹ, بنگلے, محل, گاڑیاں, صدارت, وزارت سب ہو, لیکن ہیلتھ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں. وہ کامن کال لیتے ہیں. ہیلو, اور کال ہے, وہ کامن ہے نا, ایک کال آئی ہے. جی جی, ہیلو ہیلو, ٹی وی کی والیوم پلیز کم کر دیں. کال کر کے اپنے کاموں میں لگ گئے. دیکھیں, اب میں ایک بالکل ریکویسٹ کرنا چاہوں گی ہمارے ناظرین کو کہ آپ جب بھی کال کریں پلیز ٹی وی کا والیوم بالکل بند کر کے کال کیا کریں تاکہ ہم آپ کو صحیح طریقے سے سن سکیں. ایک کال آئی ہے. جی ہیلو, السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہے, کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں پٹھان ہوں, پشتی میں بات کر رہی ہوں. جی بخیر راغلی, تاسو نوم چا دے؟ جی زمانم عائشہ. ہاں عائشہ, تاسو بچہ بیان واڑی مشترنن اسٹوڈیو کے ڈاکٹر صاحب موجود دئی نن سبا دی موسم پہ حوالے چا خبر کون بخوڑ؟ جی ماں ہولے ٹینشن ڈپریشن بارے سوال کو. اچھا اللہ دی خیر وکی, چا سوال دے تاسو؟ دماغور دکھنا جی, اور داغی تقریباً 10 سال شو. جی امونگے دے دماغ ڈاکٹران لبوزو ڈاکٹران جی لگتا سوچ کے تو کچھ دا ٹینشن ڈپریشن دی نگر طرف یو دوئی مسار نہ کیے. اچھا, اور دا چونے عرصے چا دے تاسو باندے تاسو خور باندے چونے ٹائم بس دا خبر تھا 10 سال جی بیماری ہوئی تھی. اچھا اللہ دی خیر وکی, مجھ ڈاکٹر صاحب سے ضرور تاسو سوال وکو علاوہ انشاءاللہ بہتر وکی ہر شے. سر ایکچولی وہ یہ اپنی بہن سے کنسرن کویسچن کرنا چاہ رہی ہیں کہ ہاں بہت ساری وائرل انفیکشن, بیکٹیریل انفیکشن کی بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہی ہیں ڈپریشن, اور ڈپریشن اوبویسلی آج کل ہر جگہ بہت کامن ہوتا جا رہا ہے. ان کی اپنی بہن جو ہے وہ اس چیز سے افیکٹ ہوئی ہوئی ہے 10 سال سے, بہت ساری میڈیکیشنز کر چکی ہے لیکن کوئی خاص فرق نہیں آ رہا. ریزن انہوں نے اتنا کوئی خاص کلیئرلی مینشن نہیں کیا, اور نہ میں مینشن کرنا چاہوں گی نیشنل ٹی وی پہ, کیونکہ اوبویسلی فیملی کے تھوڑے سے کنسرن ہوتے ہیں. صرف ایک سمپلی ڈپریشن کو اگر آپ میڈیکیشن یا ادر دین میڈیکیشن کوئی ٹریٹمنٹ بتانا چاہیں تو کیا بتائیں گے؟ یہ تو ٹو سم ایکسٹینٹ ڈائریکٹلی میری اسپیشلائزیشن سے منسلک کویشچن ہے. چونکہ میں بیسیکلی ایز اے کنسلٹنٹ فزیشین ان جینیٹو یورینری میڈیسن میں کام کرتا ہوں, اور اس میں زیادہ تر پیشنٹ ان کے جو ازدواجی زندگی کے مسائل ہوتے ہیں یا باقی چیزیں ہوتی ہیں, اس میں جو میجر ان کا کاز ہوتا ہے وہ ڈپریشن ہوتا ہے. تو آج کل ڈپریشن جو ہے وہ ایک خاص کر بڑے شہروں میں تو ڈپریشن بہت زیادہ بڑھ گیا. اب تو ویسے انفارچونیٹلی دیہات میں بھی ہو گیا ہے جو حالات وہاں چل رہے ہیں. سو ڈپریشن اس میں اب یہ بہت واسٹ ایکچولی ٹاپک ہے. جب تک پیشنٹ آپ کے سامنے نہ ہو, آپ ان کی ایک ایکوریٹ ہسٹری نہ لیں, ان کا آپ فیملی بیک گراؤنڈ نہ لیں, پرسنل فیملی ہسٹری نہ لیں, بتا پائیں. ہاں تو پھر آپ کو, اور میرا تو یہ ماننا ہے کہ مطلب کاؤنسلنگ از دا بیسٹ ٹول ٹو ڈیل ود دا ڈپریشن. تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ایکچولی. کیونکہ بار بار میرا جو ایمفیسس ہے وہ اسی پہ کہ تشخیص. اب میں مطلب کوئی تو ہوں نہیں کہ میں ہوا میں تیر چلاؤں, مطلب آئی مین تشخیص, ڈائگنوسس. اور اسی لیے جو اب میں تھوڑا سا ٹچ کروں گا, جو میرے وطن کے اکنامیکل پرابلمس ہیں, پولیٹیکل پرابلمس ہیں, میڈیکل پرابلمس ہیں, تشخیص جب تک ہم ڈائگنوز کر کے اس دشا میں, اس ڈائریکشن میں ہم نہیں چلیں گے ود اے اونرشپ, ود اے ڈیڈیکیشن, ود اے کمٹمنٹ, تب تک ہم رزلٹ چیک نہ لے سکیں. بالکل. اور ایک کال آئی ہے. جی جی ہیلو, السلام علیکم. ٹی وی کا والیوم کم کر دیں. ہیلو ہیلو السلام علیکم, کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام, کہاں سے بات کر رہے ہیں, کون بات کر رہے ہیں؟ اپنا ٹی وی کا والیوم کم کر دیں پلیز. بہت ڈسٹربنس تھی, ایک تو لائن میں, دوسرا کہ ٹی وی کا والیوم اپنی آواز سننا چاہتے ہیں, اپنی آواز سننا چاہتے ہیں. اپنی آواز سننے والوں کو میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ وہ 11 بجے ریپیٹ میں دیکھیں. ہیلو
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, टीवी का वॉल्यूम कम कर दें। आप रात के 11 बजे रिपीट अपनी आवाज़ सुन सकते हैं। इस वक्त आप हमारे साथ बात करें। صوابين خبركم على خيبركم في الحالة. بخیر راغلی تاسو نوم څه دی؟ لما نم أثر دي أو لا رجال ممكن تكتشوا يقول جانا ولا جماعة دي لما بيدا اچھا گانا کو مجھے ضرور ما لګو لیکن نن مجھے اسټوډیو کې یو ډیر قابل ډاکټر ناز دی تاسو اگر چیرې دوسرا طيارة ولا جماعة. اچھا چلو ٹھیک ہے تھینک یو سو مچ فار یور کال. اچھا ہم لوگ ایکچولی اتنی سیریس باتیں کر رہے ہیں نا تو ہمارا خود کا بھی دل نہیں کر رہا کہ ہم بھی کوئی انٹرٹینمنٹ والی چیز پہ سوئچ کریں. ہیلو، انٹرٹینمنٹ بھی ضروری ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پلیز آپ ٹی وی کا ولیوم کم کر دیں اور بتائیں کون کہاں سے بات کر رہے ہیں. اچھا جی، میں عاصم بات کر رہا ہوں پشاور سے. جی عاصم صاحب. میرے ڈاکٹر صاحب سے یہ کوشچن ہے کہ سر سال 2018 میں میرے کان تقریباً جو ہے نا اس میں خارش آ گئے تو کھجلی، تو اس میں تقریباً میں کھجلا دیتا ہوں اس سے انفیکشن بن جاتے ہیں. تقریباً ابھی تک انفیکشن ہو رہا ہے. میں ENT کے پاس چلے جاتا ہوں، مجھے اینٹی بایوٹک یعنی مجھے الرجی کی ٹیبلٹس وغیرہ دے دیتے، جس سے میرا فرق تو آ جاتے ہیں 15-20 دن، 5 دن، ایک ہفتہ. پھر اس کے بعد وہی جو ہے نا میرے کانوں کے ساتھ پھر وہی اشر ہو جاتا ہے، یعنی کھجلی. پھر اس کو میں کھجلا دیتا ہوں، پھر انفیکشن آ جاتا ہے. تو کائنڈلی میرے ڈاکٹر صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ مجھے اس کا سولوشن بتا دیجیے. اچھا آپ اپنی پہلے ایج تو ضرور مینشن کر دیں کیونکہ آدھی میڈیسن تو آبویسلی سر آپ کو بھی پتہ ہے 32 ہاں ایج پہ ڈیپینڈ کر رہی تھی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے سر. جی جی ڈاکٹر صاحب. آپ کے سوال میں ہی جواب ہے کہ میں پھر کھجلا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، جب آپ کھجلائیں گے تو آپ کی جو انگلی ہوگی، جو فنگر ہوگی، وہ کنٹامینیٹیڈ ہو سکتی ہے. اس میں ہی بیکٹیریا آپ خود اندر اس میں بھیجتے ہیں. جب آپ زیادہ کھجلاتے ہیں تو کہیں نہ کہیں وہ خراش آ جاتی ہوگی کان کے اندر. جب وہ خراش آ جاتی ہے تو اس کے اوپر بیکٹیریا موجود ہے، وہ اس کے اندر چلا جاتا ہے اور پھر یہ ایک سائیکل چل رہا ہے، انفیکشن دوبارہ ہو جاتا ہے. تو میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ مہربانی کر کے ENT کے ڈاکٹر کو، جو بھی کوالیفائڈ اچھا ڈاکٹر ہو، اس کو دکھائیں نمبر 1. اور نمبر 2 اگر اینٹی بایوٹک کا وہ جو کورس دیتے ہیں، کیونکہ جو ENT کے انفیکشنس ہوتے ہیں اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. ہم اس میں شاید 10 دن 14 ڈیز تک بھی ہم شاید اینٹی بایوٹک ہمیں دینے پڑتے ہیں اس کے لیے. تو اب مجھے نہیں پتا کہ یہ ایکیوٹ اوٹائٹس میڈیا ہے یا اب یہ کرونک CSOM ہو چکا ہے، کرونک سپیوریٹیو اوٹائٹس میڈیا. سو یہ میرے خیال میں ENT کو دکھانا ہوگا. لیکن میں جو سمجھا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. آپ کی بڑی ینگ ایج ہے، آپ کھجلی نہ کریں. ایک کال آئی ہے. جی جی. ہیلو ہیلو، السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. جی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں بابی سے بات کر رہا ہوں. جی سر بتائیے. کانا خان خبر کو مجھے پبونا. اچھا چلو تاسو سوال چی شه دی نمره وشوي یو واری خپله تاسو پروګرام مده دا به خسته پروګرام درته. ډیره مننه. تھینک یو سو مچ. اواز کو صحیح نه راځي راته. اصل کې تاسو خپل ټي وي ولیوم جو دی نه ډیر زیات دی دی پر دی ما ولیوم باندې درجه لګیا وی. تاسو چیرې ډاکټر صاحب سے سوال کوي؟ یہ ڈاکٹر صاحب ته تم یو سوال نه کیا تم یا معلومان دي. جی. هغه دا دماغو بیماران دي کنه لکه یا جبکې به بار بار راځي. ماشومانو دی پاره پوښتنه کوي. ہلو. واو. اچھا جی مختا. ہلو آواز صحیح نہ راځي. ایکچولی ان کو شاید آواز پہنچنے میں مسئلہ ہو رہا ہے اور ان کی آواز ہم تک صحیح پہنچ نہیں ہو رہی. کوئی مسئلہ نہیں، آپ دوبارہ کال کر لیں. تاسو ولدا کوسچن مجھ سے قواله سے مجھ بتا سو کوسچن ڈاکٹر صاحب تو ضرور کنوے کو. اچھا ڈاکٹر صاحب ہم اتنی ساری باتیں کر رہے ہیں، ہم ساری سبھی نا تھوڑی سی صرف ٹریٹمنٹ اور ڈپریشن اور اس طرح کی باتیں کریں تو ہم لوگ تھوڑی سی ایک انسپریشنل بات پہ بھی جاتے ہیں. ہوتے بہت سارے کیسز ہماری لائف میں آتے ہیں. کیسز کی پہلے بات کریں یا ہم لوگ سانگ کی طرف پہلے چلیں؟ پہلے میرے خیال سے تھوڑا سا فرمائش بھی آئی تھی تو تھوڑا سا ایک سانگ سن لیتے اور تھوڑا سا ریفریش ہو جاتے ہیں. میں سمجھا آپ میں سے کوئی گائے گا. کالر نے جو پشتو سانگ کی ریکویسٹ کی تھی فرمائش کی تھی. آئیے ایک سانگ سنتے ہیں.
दरमाने तासु दी पारा प्ले के वरना खुद ही नन मुझे स्टूडियो के डॉक्टर चरंग मौजूद दे चुने सीरियस टॉपिक माने और कम किस्म डिजीज माने मुझे खबर का लगे आयु मुझे जुड़ा ही नवाई लगे थे कि सवालों चा अलावा या चेरे प्रिकॉशंस और मेडिसिन से अलावा मुझे चेरे बल खबर आ दी वकू। तो बैक टू डॉक्टर साहब, अच्छा मैं आपसे ना ये सॉन्ग आने से पहले भी एक क्वेश्चन करना चाह रही थी कि हम बहुत सारी बातें कर रहे हैं कि हमें ये प्रिकॉशन लेनी चाहिए, डिजीज़ में ये इशू है, मेडिसिन भी। हमारी ना क्लिनिक जब आप करते होंगे या हॉस्पिटल में जब भी आपने काम किया है, बहुत सारे केसेस आते रहते हैं। हर केस आप पहले से डिफरेंट केस होता है, लेकिन फिर भी एक केस होता है ना जो डॉक्टर के बहुत करीब होता है, चाहे वो बहुत मुख्तलिफ है इस वजह से, या फिर वो बहुत इंस्पिरेशनल था, या फिर वो बहुत जल्दी और अच्छे से ट्रीट हो गया और उसके आउटकम्स बहुत अच्छे हैं। तो आपकी लाइफ में वो केस कौन सा रहा था? डॉक्टर के लिए तो हर मरीज़ जो है वो एक प्रायोरिटी होता है जी। उसमें हम कभी ये नहीं देखते कि वो कौन है, मुझे प्यारा है या नहीं है, या क्या एज है, मतलब नेवर एवर वी आर अंडर ओथ। और डॉक्टर जैसे पेरेंट्स के लिए कोई बच्चा जब वो बोलना शुरू करता है, चलना शुरू करता है, इम्तिहान में नंबर ले आता है, जैसे पेरेंट्स खुश होते हैं, ऐसे ही डॉक्टर जो है वो खुश होता है अगर उसका मरीज़ जो है वो ठीक हो जाए। एक कॉल आई है और इस बात में माजरत Sorry, के साथ sir. जी कॉल ले लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। टीवी का वॉल्यूम कम कर दे। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं? सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? पेशावर बड़ा देर से बात कर रहा हूँ जी। बखैर रागले चवैन वाड़े खैर दे जी। तासु नुम सदे मोहम्मद शरीफ में नुम मोहम्मद शरीफ। अच्छा, नन मुझ पर स्टूडियो के डॉक्टर साहब मौजूद है। तासु बच्चा सवाल कवन वाड़े आगा उसरा आई थिंक डॉक्टर साहब हमारा दिल खराब होता है, फिर जब भी गाड़ी में जाता हूँ हमारा दिल बहुत ज्यादा खराब होता है जी जी। मोशन सिकनेस मतलब तासु तो जड़ा खराबी जी उल्टा ही कोने दर्द महसूस कीजिए या चक्कर दर्जी सफर गाड़ी के लिए सब बोले थी अरियो गाड़ी के हम सफर ने सब बोले चक्कर कोने दर्जी का ना। जी जी हाँ, ये एक्चुअली आई थिंक मोशन सिकनेस की बात करें, वो मोशन सिकनेस भी बहुत सारे लोगों में ऑलरेडी होता है। तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? क्या क्वेश्चन क्या है? इनका क्वेश्चन ये है कि जब भी ये ट्रैवल करते हैं तो इनको मोशन सिकनेस होने लगती है। अच्छा। नौजिया होता है, चक्कर आते हैं, इस तरह की दिल कंडीशन खराब हो जाता है दिल खराब सफर करने में ज्यादा। ये तो मतलब एक नेचर है, ये एक आपकी नेचर होती है, क्योंकि कुछ लोगों को जब आप शहर, इलाका, सफ़र, एल्टीट्यूड चेंज करते हैं तो उनको इस तरह के पोस्चरल प्रॉब्लम होते अच्छा, तो हैं। मोशन इससे हम सिकनेस की पोस्चरल कोई प्रॉब्लम preventions कहेंगे। क्या है मोशन सिकनेस का? मतलब इस चीज को अवॉइड कैसे किया जाए? तो आप क्या एक करें? साशे आते हैं, वो अपने साथ आप रखें। अगर आपको मोशन हो रहे हैं, अव्वल तो आप उसमें एहतियात जो है वो एहतियात ये है कि आप बहुत ज़्यादा खा के सफ़र पे ना जाएं, नंबर 1। नंबर 2, आप अपने साथ एंटी डायरियल या एंटी एमेटिक जो है वो आप दवा रखें अपने साथ, नंबर 2। और नंबर 3, आप बहुत ज़्यादा उस चीज़ को जिससे आपको वो सिकनेस हो रही है, चाहे वो समंदर में सिकनेस है, एरोप्लेन की सिकनेस है, सफ़र की सिकनेस है, ट्रैफिक की सिकनेस है, उसको अवॉइड करें। आप जहन अपना कहीं और लेके जाएं। सही है। और एक और कॉल आई है जी, कॉल लेते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से बात कर रहे हैं सर? पश्तो बोलो जी जी बखैर रागले पछतो के वजह से चार कदर बख्शुपुर जी। तासु सवाल चकवन वाड़े डॉक्टर साहब चा जी दासे का दे का सर डॉक्टर से ना से जमादा गाखुना री वरे दे का ना जी। कल दा चला दाम कुमा दीन विला बिना तू ये दा सर चल दे। अच्छा, तासु ढेर वशे इस्तेमाल वही ढेर ज्यादा या ढेर सख्त डाइट यूज का वही उससे हाजी हाँ तो का सर दे तो मलहम नीचे से मुतवया के दा शे इस्तेमाल की जी। तासो एक्चुअली अकबल टीवी वॉल्यूम लश कम कहीं ना तासो खबर दी माता सम वरसी जी। अच्छा, एक्चुअली आई थिंक इतना ही क्वेश्चन था इनका।
वैसे तो ऑब्वियसली सर ये मुझे क्वेश्चन डेंटिस्ट से करना चाहिए, लेकिन हाँ आप एक जीपी हैं तो जनरली तो आप उसका ट्रीटमेंट दे ही सकते हैं। वो ये पूछ रहे हैं कि ना उनको जो गम्स होते हैं उससे ना ब्लीडिंग का इशू रहता है, तो मैं उनसे यही सवाल कर रही थी कि वो मतलब मीठी डाइट ज़्यादा लेते हैं या फिर कोई हार्ड चीज़ लेते हैं, तो शायद वो कन्वे नहीं हो पाया सही से। तो आप इस पे क्या कहेंगे कि वो किस तरह का कोई ऑइंटमेंट और वो कुछ पाउडर वगैरह क्या यूज़ कर लें? अब देखें ये अब आप भी डॉक्टर हैं, लेकिन आई एम सॉरी, दांतों से खून आना ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ डेंटल प्रॉब्लम हो, ये बिकॉज ऑफ इंटरनल प्रॉब्लम भी आपको दांतों से खून आ सकता है। कोई भी ब्लड डिस्क्राइसिस हो, विटामिन के की डेफिशिएंसी हो, ठीक है, और आप दांतों वाले के पास बैठी हैं रोज़ के मैं दांत पर सफाई कर रहा होगा, ऐसा नहीं है। सो अगेन आई मीन इनको अगर दांतों से दर्द आ रहा है, अब देखना ये अपना ब्लड आ रहा है तो देखना ये होगा कि ये खुद ब खुद आ रहा है या जब ये ब्रश करते हैं उस वक्त आता है, वो ब्रश इनका कितना पुराना है, कितना सख्त करते हैं, किस एंगल पे वो करते हैं। इनको मेरे ख्याल में यू आर वेरी मच करेक्ट, पहले इनको करीबी अपने डेंटल डॉक्टर को दिखाना चाहिए और उसके बाद फिर अगर वो उसका कोई ओपीजी वगैरह एक्सरे करवाएंगे, देखेंगे कि किस वजह से ये कोई पेट की प्रॉब्लम की वजह से तो नहीं है, फिर वो जीपी के पास भेजेंगे। और एक कॉल आई है जी, कॉल लेते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, कॉल कट गई है। और अच्छा, मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि क्वेश्चन ज़रूर आ रहा होता है हमारे पास कॉल के थ्रू, लेकिन वो जो डिटेल होती है ना बेसिक, ऑब्वियसली हम इतनी लंबी कॉल तो अटेंड कर नहीं सकते क्योंकि बाकी कॉल्स भी टू द पॉइंट, उतनी बेसिक डिटेल अपनी बोल जी। कॉल आ रही है जी, कॉल आ रही है जी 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 जी। अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं जी? आप अपने टेलीविज़न का वॉल्यूम ज़रा कम कर दीजिएगा प्लीज़। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? हेलो जी। हेलो जी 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 जी, कहाँ से बात कर रहे हैं सर? नहीं, कॉल कर गई। ओके, अच्छा, और सर एक और कॉल आ रही है, और एक और कॉल आ गया हमारे पास। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं चकवाल से बात कर रहा हूँ। चकवाल से जी सर, क्या कहना चाहेंगे आप? हेलो वही में दांतों को दर्द होता है, ज्यादा खून आता है। जी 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 जी, आगे आई थिंक इशू है कोई इनका, ये इनका भी डेंटल इश्यूज थे। वही अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये भी अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ओरल हाइजीन जो है ये आपकी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इससे भी आप कई, जैसे मैंने आपको कहा था आपके हैंड्स की हाइजीन, कि आप हाथों को धो के हमेशा रखें दिन में 5-6 दफ़ा, तो इसी तरह से आप एटलीस्ट 2 दफ़ा ब्रश करें, सुबह में भी और रात में भी सोने से पहले। कॉलर है जी जी जी, इतने सारे, मेरा ख्याल है कॉल आ रही है, कॉल अटेंड कर लेते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं पेशावर से तमीना बुखारी बात कर रही हूँ। पखेर रागले मुझ प्रोग्राम के तासे सवाल बकवन वाड़ी। जी मुझे एक तो कब्ज की शिकायत रहती है, दूसरी ये मेरे हाथ और पाँव बहुत ज्यादा सुन्न हो जाते हैं। अच्छा। और मेरी उम्र जी 48 इयर्स है। ठीक है, 48 इयर्स एज है आपकी। क्या बात, और आप मैरिड हैं? माशाल्लाह बच्चे भी हैं आपके? मैरिड हूँ, मेरे 4 बेबीज हैं। अच्छा ठीक है। और ये कंसर्न आपको कब से, कितना टाइम हो चुका? तकरीबन मुझे 3 साल हो गए इस तरह की। ठीक है सर, ये डिटेल थी इनकी जी तमीना, और थैंक यू फॉर कॉलिंग। दैट्स अगेन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई मीन ये जो एज ब्रैकेट होता है ख़वातीन में, क्योंकि ये वो एज ब्रैकेट है हमारे मुल्क में जहाँ पे आपके पीरियड्स जो हैं वो ख़त्म हो रहे होते हैं और आप मीनोपॉज़ल स्टेज में जा रहे होते हैं। जब आप इस स्टेज में आते हैं तो इसमें ये इस तरह की हॉट फ्लशेस, पिनिंग, दर्द होना, गुस्सा आना, चिड़चिड़ापन, ये मूड स्विंग्स वगैरह। एग्जैक्टली। तो ये इसको हमें कॉन्टेक्स्ट में रखना होगा। फिर नंबर 2 पे फिर हम पैथोलॉजी पे जाएंगे कि खुदा न खास्ता कोई पैथोलॉजिकल रीज़न तो नहीं है। अच्छा, और इस सब से रिलेट करके ना सर हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, निज़ाम हज़म जो है सबसे ज़्यादा अफेक्ट हो जाता है। जी, और इस पे बात करते हैं एक कॉल के बाद। हेलो अस्सलाम वालेकुम, कॉल ड्रॉप हो गई। और बहुत ये इम्पोर्टेंट इश्यूज है, एक औरत की लाइफ के चेंजेस आते हैं बहुत ज़्यादा,
اور انہی چیزوں کو مائنڈ میں رکھ کر اس کی انڈرسٹینڈنگ بہت زیادہ ضروری ہے، اسپیشلی آپ کے جو اپنے سراؤنڈنگس کے لوگ ہوتے ہیں، کیونکہ ایجوکیشن آپ کو ایجوکیٹ کرنا بھی پڑتا ہے. آپ کے پاس اکثر اوقات ایسے مریض آتے ہیں، اس کے لیے ڈاکٹر کو بھی ویژنری ہونا چاہیے. بالکل بالکل، کیونکہ ڈاکٹر جو ہے نا وہ مطلب اس کو معلوم ہو کہ یہ جو آئی ہے یا آیا ہے پیشنٹ، یہ کام کیا کرتا ہے، اس کے سرکمڈینسز کیا ہیں، اس کا فائنینشیل اس کے چیلنجز کیا ہیں، ٹھیک ہے، اس کی ازواجی زندگی کیسی ہے، بہت زبردست اور بہت ضروری ہے. پھر آپ کتنی ٹریفک سے آپ آئے ہیں. تبھی میں اپنی جو بھی میری فیمیل پیشنٹس آتی ہیں میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بلکہ آپ بھی ماشاءاللہ بیٹھی ہیں، تو جب بھی مرد گھر میں آئے جو آپ کا بریڈ ارنر ہے، ہسبینڈ ہے، بچوں کا باپ ہے یا آپ کے والد ہیں، تو ان سے فوراً مت آپ کوئی کویسچن آنسر کریں. مے بی وہ بیچارہ ٹریفک میں پھنس کے آیا ہو، اس کا 10 منٹ کی جگہ اس کو 1 گھنٹہ لگ گیا ہو، اس کو مزدوری نہ ملی ہو، اس کی باس کی طرف سے کوئی اس کو چیلنج ملا ہو، کوئی اس کا وہ جو اس کے پروگرامز تھے وہ اس طرح سے نہیں ہوئے ہیں، اب وہ اسٹریس میں آیا ہے. تو یہ آپ آئیں آرام سے، آپ اس کو پانی دیں، سکون سے وہ بیٹھیں، اس کے بعد آپ ان سے کوئی بھی اگر بات ہے تو وہ آپ بات کریں. مطلب اس سے کیونکہ لیکن یہ سارا سائیکولوجیکلی ہے نا، اگر آپ کا مائنڈ آپ ریلیکس ہوں گے تو پھر آپ کی باڈی اور آپ کی صحت بھی اس حساب سے اچھی ہوگی. اور بہت مائنڈ میٹرز. بالکل. اور بہت ہمیں اچھا لگا ڈاکٹر صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ ہمارا یہ ٹائم گزر جاتا ہے. ناظرین اساں موجود ہوندا ہیں ڈاکٹر صاحب سان اساں جو ॾाढो सुठो प्रोग्राम हलियो. डॉक्टर साहब हिकिड़ो लास्ट मैसेज जेको तव्हां ॾिसणु चाहींदव असांजे ॾिसंदड़नि खे? मुंहिंजे ख़्याल में असांजो हूअं त सॼो अॼु जो सॼो प्रोग्राम ई हिकिड़ो वॾो फुल ऑफ मैसेजेस हुयो, पर पोइ बि मुंहिंजे ख़्याल में मां त ड्यूरिंग टॉक जेकी आहे उहा ॾाढी सिंसियरिटी सां मां पंहिंजे माण्हुनि सां ॻाल्हायो आहे. ऐं आई मीन माई पीपल आर माई पीपल. ऐं मूंखे उन्हनि सां तमामु घणी मुहबत आहे, ऐं ख़ासि कर उहे माण्हू जेके वेचारा तमामु परे परे इलाइक़नि में रहन था, दूर दूर इलाकों में रहते हैं, और वो बेचारे जो हैं वो बहुत महरूम तबक़ात से जो बिलोंग करते हैं, जो पुअरेस्ट ऑफ पुअर हैं, मुझे उनसे बेइंतहा हमदर्दी है. बल्कि मैं चाहूँगा कि मेरा नाम डॉक्टर मुख्तियार अहमद भुट्टो है, और मैं अपना फ़ोन नंबर भी, मेरा वेब पेज भी बनी हुई है, मैं ऑनलाइन भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, कोई पैसे वैसे नहीं, बिल्कुल किसी को भी कोई भी मुझे किसी भी कोने से पाकिस्तान के मुझे कॉल करे, बल्कि बैरून मुल्क से भी मुझे कॉल्स आती हैं, तो मैं ऑलवेज़ अवेलेबल होता हूँ और मेरा फ़ोन हमेशा खुला होता है. बस कभी कभी बिज़ी होता है, और मुझे खुशी होगी कि हम सब इस दुनिया में इसलिए हैं कि एक दूसरे को हम सर्व करें, एक दूसरे को हम देना सीखें, चाहे वो दुआ हो, मुस्कुराहट हो. हमें देना चाहिए. हम जिस नबी की उम्मत हैं, हमारे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो देने वाले थे, वो रहमतुल लिल आलमीन थे. तो आजकल जो ये आइसोलेशन में हम चले गए हैं, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, साइकोन्यूरोसिस, डिप्रेशन, गुस्सा, महंगाई, लाकानूनियत, नाइंसाफ़ी, उसकी वजह से प्रॉब्लम और गंभीर हो गए हैं. तो हमें चाहिए कि हम जहाँ जिसकी जो दस्तरस में है वो उसको सलाम करे, रास्ते से पत्थर हटा दे, पानी पूछ ले, दर्द तकलीफ़ पूछ ले, एक दूसरे की हम मदद करें. हम अपने इर्द गिर्द मोहल्ले में, नेबरहुड में हम चेक करें कि मैं तो कॉफ़ी पी रहा हूँ, मैं तो ड्राई फ्रूट भी खा रहा हूँ, क्या मेरे मोहल्ले वाले के पास खाना भी था या नहीं. क्या बात है. आई थिंक हमें ह्यूमैनिटी को, वी मस्ट रिवाइव ह्यूमैनिटी, हमें इंसानियत को हमें जो है वो हमें करना चाहिए. और हम सब अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी हैं, मुसलमान हैं, हम आपस में सब भाई हैं, हम आपस में एक हमें होना चाहिए. और जब तक हम एक नहीं होंगे हमारे शायद मसाइल इसी तरह से तितर बितर रहेंगे. हमें एक होना चाहिए. ज़बरदस्त, ॾाढो सुठो मैसेज ऐं ॾाढी सुठी ॻाल्हि ॿोल रही. थैंक यू सो मच.
थोराइती तव्हांजी डॉक्टर साहब तव्हां आयो ऐं डॉक्टर साहब जहिड़ा माण्हू तमामु घटि हूंदा आहिनि दुनिया में। नाज़रीन, मां सम्झंदी आहियां त जॾहिं इंसानु कंहिं बि शोबे सां लाॻापियल हुजे ऐं पंहिंजूं ख़िदमतूं सर अंजाम पियो ॾिए सोसाइटी में, त उहो हिकिड़ो फ़र्ज़ु आहे या उनजी हिकु ज़िमेदारी आहे, पर गॾोगॾु उनजो हिकिड़ो बहितरीनु इंसानु हुजणु ॾाढो ज़रूरी आहे। ऐं सुठा इंसान रहो, सुठा इंसान थी ॾेखारियो, त पोइ तव्हांखे बि कुदरत जी तरफ़ां हिकिड़ी सपोर्ट मिलंदी जेको तव्हांखे पंहिंजो प्यारनि सां तव्हांखे सुठी सिहत सां गॾु तव्हां रहंदव ऐं इंशाअल्लाह तव्हांजी ज़िंदगी बि सुठी ऐं कारामद रहंदी। पर इन ई हवाले सां अॼु जो प्रोग्राम असांजो ॾाढो इंफॉर्मेटिव रहियो ऐं उमेदु आहे त तव्हां ईंदड़ हफ़्ते बि असां सां गॾु हूंदव ऐं असां ईअं ई तव्हां सां गॾु हूंदासीं ऐं हिकिड़े नए प्रोग्राम, नए महिमान, नए मौज़ूअ ते ॻाल्हि ॿोल थींदी, इंफॉर्मेशन हिकिड़ी हूंदी जेका असां विरहाईंदासीं, छो त इहो ई आहे जेको असां बेस्ट करे था सघूं हिन वक़्तु। त जेको तव्हांखे हासिलु आहे तव्हां उन शइ खे विरहायो। अगरि कंहिं बि फील्ड में, कंहिं बि उन में तव्हांखे कंहिं बि क़िस्म जो इल्मु आहे त उनखे विरहायो, छो त इल्मु विरहाइण सां वधंदो आहे। ऐं थोराइती आहियां तव्हांजी ऐं ईंदड़ हफ़्ते वरी तव्हां सां गॾु बाख पीरज़ादा हाज़िर हूंदी, सो गॾु रहजो। इंशाअल्लाह असां हिकिड़े नए प्रोग्राम सां गॾु वरी तव्हां सां गॾु हाज़िर हूंदासीं। सो थैंक यू फॉर बीइंग विद अस ऐं अलावाई जी दाया वो मुझ नन प्रोग्राम उम्मीद कोम चिता सो बढ़ेर खुश कड़ा विदा प्रोग्राम मुझ पूरा कोशिश वो ची नन पब रजे के ही चूने हाँ मेडिसिन चाहिए या मेडिकल फील्ड से रिलेटेड इश्यूज डिजीज चिशा हाँ मुझ तासो दी पारा चूने सवाल तासो कड़ी वा हगा दी डॉक्टर साहब पूरी बरस हो और माशाल्लाह दूने काबिल डॉक्टर मुझ तरह मौजूद वो ची तासो हर सवाल जवाब मुझ आई थिंक पूरा ईमानदारी से तासो पूरी जवाब ना रसवली दी। उम्मीद कोम ची तासो बदा हफ्ता शतेरी जी और चूने मुझ एहतियात तासो यक्स मौसम से पा हिसाब दर्शवली दी तासो बस ज़रूर हका पाने पा अमल कवई और बल हफ्ते तबा वल्दा बा मुझ सरा मौजूद यही दूने ही ज़्यादा लाइव कॉल सरा और हर यो सवाल सरा और नवी गेस्ट रहा और नवी टॉपिक सरा मुझ तासो दिपारे बा मौजूद यू। उम्मीद कोम तासो प्रोग्राम ढेर खुश कर दी वल्दा बा हाजिर केजू इंशाअल्लाह ओस ओवर टू बलूचिस्तान जी मनी वती पुल चारों का मंगुशिंग के डॉक्टर साहब वती विजन एक का माशाल्लाह क्लियरत हर्च बाबत एक सिंटुए मैसेज हमारा दा डॉक्टर साहब मन दो गश्ता नोट को डॉक्टर साहब पम्मे मर्दुमा इमोशनल बुआ गए ता इमोशनल अटैचमेंट मन चार्ट कुर्त को आई मैसेज मन देमा रही कि वती ख्याल पे कने वती किर गोरे मर्दुमानी ख्याल पे कने और दुनिया ता अम्मा आहतगा पयक्के आदे गरे हम रवैया पा अमराही अपा शुमाओ हमरा बेबे योती किर गोरे मर्दमानी ख्याल पे कने मंग ए हफ्ते अगोश मा खुदाफिज कुशी शुमरा मदेम हफ्ते इंशाल्लाह पदा हम साड़ी बा जब तक खुदाफिज अल्लाह हाफिज मनी नेमगा चे रहीनु पंजाब ना आया भी नेमगा जी नाज़रीन उम्मीद करनी है तुहानू अज दा शो भी बड़ा पसंद आया होगा तुहाडे वास्ते काफ़ी इंफॉर्मेटिव होया हैगा और इहदे नाल ही नाज़रीन तुहानू एक छोटा जिहा मैसेज देना चाहुंदी हां और ओह है कि जिदा कि डॉक्टर साहब ने भी कहा कि पीस ऑफ माइंड बड़ा ज़रूरी है तुहाडी हैल्थ वास्ते ठीक है। तो जो तुहाडा सब तो पहला जिहड़ा है ना तुहाडा काम हैगा अगर तुसीं सेहतमंद रहना चाहते हो तो अपने माइंड नू जिहड़ा है बहुत पीस विच रखण दी कोशिश करो और जिन्नियां नैगेटिव वाइब्स ने जिन्नियां नैगेटिव चीज़ां थॉट्स आंदियां ने तुहाडे ज़हनां विच उन्हां नू टैकल करन दी कोशिश करो तो कोशिश वेखो असीं कोशिश करांगे तो कोशिश नाल सारियां चीज़ां हो सकदियां ने पॉसिबल है तो कोई चीज़ मुश्किल नहीं हैगी अगर तुसीं ठान लवो तो यही मेरा एक छोटा जिहा मैसेज हैगा है कि कोशिश करो कि तुसी जिन्ना हो सके अपने माइंड नू पीस विच रख के कोई भी काम करो और जिन्ना हो सके हैल्दी तरीके नाल जिहड़ा अपनी लाइफ स्टाइल कोशिश करो कि गुजारो और जो तुहाडा ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪੀਸ ਆਫ ਮਾਈਂਡ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਰਿਲੇਟ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਈਂਡ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਈਂਡ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਰਿਲੈਕਸ ਹੈਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਥ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਅੱਛੀ ਹੋਏਗੀ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਲਥ ਅੱਛੀ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਅੱਛੇ ਹੋਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮ ਅੱਛੇ ਹੋਣਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਹੈਲਦੀ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈਗਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਸਾਨੂੰ ਦਵੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਵੇਂ ਅਗਲੇ ਸੰਡੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਨਵੇਂ ਟੌਪਿਕ ਤੇ ਨਵੇਂ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਦਵੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਅੱਲਾ ਨਿਗਹਿਬਾਨ ਔਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ।